अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल कहानियन में आप सबको खुश आमदीद। लिसनर्स, आज मैं एक कंप्लीट नॉवेल के साथ हाजिर खिदमत हूँ जिसका नाम है बड़े शहर की छोटी बातें। नॉवेल के बारे में जानने के लिए मेरे व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कीजिए। चलिए चलते हैं आज के नॉवेल की जानिब। जमीन में मशीन का शोर बढ़ता ही जा रहा था। उसके कान अब इस शोर के इतने आदी हो गए थे कि ड्रिलिंग थम चुकी थी, पर कानों में खुदाई अब भी जारी थी। हद होती है बेटा, कब से कह रही हूँ दादी जान के लिए दलिया ले जाओ, पर तुमने तो जैसे कानों में रुई ठूंस रखी है। शहाना ने उसका शाना पकड़कर झंझोर डाला तो वो जैसे पूरी की पूरी घूम गई। वालदा साहबा के चेहरे पर गुस्से के सारे रंग यकजा थे और उनकी बड़ी बड़ी आंखें देखकर उसे झुरझुरी सी आ गई। अम्मा सॉरी। उसने अपने कानों में ठुसी रुई निकालकर हवा में लहराई तो गुस्से और हैरत से उनकी आंखें ही उबल पड़ी। गुड्डी, पागल तो नहीं हो गई? चलो जाओ जल्दी से। कब से दादी बेचारी चिल्ला रही थीं। एक तो तुम्हारे पापा ने ना सुनने की कसम खा रखी है, न जाने और कितनी खुदाई करवाएंगे। अब तो कान भी झंझनाने लगे हैं। उसे सुनाते सुनाते खुद ही बड़बड़ाने लगी। उसने उनके हाथ से दलिये का प्याला लिया और अपने कान में रुई ठूंसती आगे बढ़ी। तभी सामने से आते आजिम से टकराई। वो भी हाथों में एक डिश थामे हुए था जिसमें अम्मा की पसंदीदा तली हुई भिंडियां अब जमीन पर दूर बिखरी उसका मुंह चढ़ा रही थीं। गुड्डी, अम्मा की घुटी घुटी सी चीख उभरी थी। निगाहें हो गईं पुरनम। जरा आवाज दे देना। गमों में घिर गए हैं हम, जरा आवाज दे देना। निगाहें हो गईं पुरनम। 12 साला फौजान अपने हाथ में मोबाइल संभाले इस ट्रेजेडी भरे सीन में दाखिल हुआ तो उसकी बत्ती सी खिल गई थी। साथ में मोबाइल का माइक भी ऑन हुआ था। खूब जानता था कि अब शहाना का रिकॉर्ड खुला तो रुक न सकेगा। ऐसे मौके को जी भर कर एंजॉय करना तो फौजान अहमद का हक था। गुड्डी ने अपने दुश्मन और अम्मा के लाडले को खा जाने वाली नजरों से घूरा। बस उसका इतना ही किरदार था इस सीन में और वो खिसक गया। उसका मुंह फिर हवन्नकों की तरह खुला था। कसम से चाची, मैंने कुछ नहीं किया। ये गुड्डी की बच्ची ही मुझसे जानबूझकर टकराई थी। वो जो अब तक हवन्नकों की तरह मुंह खोले खड़ी थी, इस इल्जाम को सह न सकी और आजिम के बाजू पर एक जोरदार मुक्का जड़ दिया। जवाबन उसकी भी चीख उभरी थी। यार, कैसी जालिम लड़की है चाची आपकी बेटी। वो अब अपना बाजू सहला रहा था। सारा कसूर मेरा है और तुम तो ऐसे नन्हे काके हो ना। आंखें हैं या बटन, देखकर नहीं चल सकते थे? अभी दादी का दलिया गिर जाता तो भूख से तुम्हारा चेहरा नोच लेती। वो वाकई तब गई थी। शहाना अब ऊपर ऊपर की भिंडियां प्याले में जमा कर रही थीं। जानती थीं कि अब उनकी बेटी को घंटा तो लगेगा बहस में। मतलब मैं ही कसूरवार और तुम? कमाल है यार गुड्डी, तुम तो दिन ब दिन खतरनाक होती जा रही हो। चाची, संभाल लें इसको, इसके आसार बहुत बुरे दिखाई दे रहे हैं। ए आसार के खालू, अपनी फिक्र करो। अगर गुस्सा सर पे चढ़ गया ना तो बाहर जो कुआं खुदा है ना उसमें डुबो दूंगी। उसने वाकई उस पर आंखें निकाली थीं। तभी दादी जान की बुलंद आवाज ने दिल तक दहला दिया और वो सब कुछ छोड़ छाड़ उनकी जानिब लपकी। आजिम की तो हंसी ही छूट गई उसे यूं दौड़ता देखकर। आजिम, तुम भी इंसान बन जाओ, जानते हो उसे फिर भी। शहाना उसकी हंसी देखकर जल गई। जरा जो लिहाज हो इस लड़के में, दिल में कुछ छुपा कर रखने की तो आदत ही ना थी इस घर के बच्चों को। वो कलस कर रह गई। चाची सॉरी। बस उसकी दौड़ देखकर वो याद आ गया। क्या कहते हैं? उसने सर खुजाया। हस्बे आदत फिर जैसे याद आया था। काजी की दौड़ मस्जिद तक। अजी वाह भाई, क्या कहने आजिम मियाँ आपके। बचपन से गलत मुहावरे इस्तेमाल करता आया है मेरा बच्चा। कभी तो दुरुस्त कहावत इस्तेमाल कर लिया कर। उनका मुंह ही बन गया था। तली हुई भिंडियों का सारा मजा किरकिरा हो चुका था उन दोनों के तसादुम से। गलत ही सही, करता तो हूं ना इस्तेमाल, वरना आज की नस्ल क्या जाने अदरक का मजा। बंदर क्या जाने अदरक का मजा। शहाना की बस हो गई थी। उन्होंने भिंडियों का प्याला करीबी मेज पर तकरीबन पटखा था। एग्जैक्टली चाची, मेरा मकसद यही था। बस नई नस्ल पर बंदर कुछ सूट नहीं कर रहा था ना। उसने कान खुजाते हुए कहा। फिर जैसे कुछ याद आया हो उसकी आंखें खौफ से फैल गईं।
اوہو چاچی، میں تو بھول ہی گیا، امی نے کھیر کے لیے تھوڑی سی سبز الائچیاں مانگی تھیں۔ شٹ یار، اس کی یادداشت کی مہارت پر وہ بے اختیار مسکرا دیں۔ کیبنٹ سے سبز الائچیاں نکال کر کاغذ کی پڑیا میں ڈال کر اس کی جانب بڑھائیں۔ جاؤ جلدی، ورنہ آپا کی ڈانٹ پر منہ بسوڑتے رہو گے، اور ہاں، ذرا باہر جا کر دیکھنا تمہارے چاچا نے پانی کی تلاش میں کیا کچھ کھدوا ڈالا۔ اوکے چاچی۔ وہ خجالت سے مسکراتا چلا گیا۔ وہ اسے کچھ دیر جاتا دیکھتی رہی، پھر چائے کا پانی چولہے پر چڑھانے کو مڑی۔ 2 دن ہو گئے تھے ریاض صدیقی کو کنویں کا کام کرواتے ہوئے، پر ان کی مطلوبہ کھدائی نہ ہو پا رہی تھی۔ کراچی میں آئے دن پانی کی بندش اور واٹر ٹینکرز مافیا نے شہریوں کا جینا دوبھر کر رکھا تھا، لہٰذا ان دنوں ہی کیا پچھلے کئی دنوں سے زیر زمین کنووں کی کھدائی جاری تھی۔ اب اس سے زمین پر کیا فرق پڑنا ہے، یہ کون سمجھائے؟ ریاض صدیقی کے بڑے بھائی ریحان صدیقی ان کے پڑوسی اور ساڑو بھی لگتے تھے۔ دراصل شاہانہ اور عمرانہ دونوں سگی بہنوں کی ریاض صدیقی اور ریحان صدیقی سے شادی نہ صرف بخیر و خوبی انجام پائی تھی، بلکہ ان کی شادی کی سلور جوبلی بھی ہو چکی تھی۔ متوسط طبقے کے عام سے لوگ، 120 گز کے عام سے گھر، عام سی نوکریاں اور عام سے ہی نصیب۔ ان کے بچے بھی ان کی طرح اوسط درجے کی ذہانت کے مالک تھے، لکیر کے فقیر۔ ریحان صدیقی کے 2 بیٹے اور 1 بیٹی، جبکہ ریاض صدیقی کی 1 بیٹی اور 1 بیٹا۔ گڈی اگر ریاض صدیقی کی جان تھی تو عازم اپنے ابو کا لاڈلا، جیسے کہ ہر کہانی میں ہوتا ہے، پر اس کہانی میں ذرا کچھ عجیب تھا۔ ریاض صدیقی کو بیٹے کی خواہش تھی تو اوپر والے نے انہیں عام سے نین نقوش کی گڈی عطا کر دی۔ خدا جانے اسے یہ نام گڈی کس نے دیا تھا، پر یہ تو اس کی ذات سے چپک گیا تھا۔ ریحان صدیقی کو گڈی جیسی گڑیا چاہیے تھی، پر انہیں لم دھڑنگ سا عازم مل گیا۔ پھر بھی دونوں خوش اور مطمئن تھے اور حیرت انگیز طور پر اپنے بچوں پر جان چھڑکتے تھے۔ جان تو دادی جان بھی اپنے بیٹوں پر بہت چھڑکتی تھی، لیکن ریحان صدیقی کی شادی کے بعد جب ریاض صدیقی کو ان کی بہن شاہانہ بھاگ گئی تو ہزار انکار کے باوجود انہیں بیٹے کی خواہش پر شاہانہ کو بیاہ کر لانا ہی پڑا۔ دل سے اتری وہ بہو آج پورے خلوص سے بیمار ساس کی تیمارداری اور خدمت میں مصروف رہتی تھی۔ یہ شاہانہ کی ہی خواہش تھی جو انہوں نے اپنی بوڑھی ساس کو بڑے بھیا کے گھر رہنے نہ دیا، پر دادی کو تو یہ بھی دونوں بہنوں کی کوئی سازش لگتی تھی۔ انہوں نے دل میں طے کر رکھا تھا کہ چاہے کچھ بھی ہو، دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، وہ ان کے بچوں کی آپس میں شادیاں نہیں ہونے دیں گی۔ ایک بار تو وہ بیٹے کی محبت میں بے وقوف بن گئی تھی، پر بار بار بے وقوف بننا انہیں گوارا نہ تھا۔ بچے بھی بالکل اپنی دادی پر گئے اور کسی نادیدہ خواہش کی طرح یہ بات ان کے دل میں چپکے سے بیٹھ گئی تھی۔ اوئی، یہ کیا دلیا تو ٹھنڈا پڑا ہے، تیری اماں نے آنکھیں بند کر رکھی تھی لڑکی۔ کمال ہے دادی، ایسے کیسے ٹھنڈا ہو گیا؟ جو بھی ہو، جا کر اسے گرم کر کے لا۔ وہ بچوں کی طرح اڑ گئیں اور پیالہ اس کے ہاتھ میں تھمایا۔ یہ آپ کا پوتا ہے نا عاصم، سب اسی کی وجہ سے ہوا ہے، اتنا لمبا ہو گیا ہے پر عقل ٹخنوں میں ہے اس کی۔ خیر اب ایسا بھی گیا گزرا نہیں ہے۔ انہیں ناگوار گزرا اور اس کے چہرے پر مسکراہٹ در آئی۔ آپ تو جان چھڑکتی ہو نا اپنے شہزادے پہ، آپ کو کیوں برا لگے گا؟ اس نے طنز کیا۔ دیکھ لڑکی، میری جان اتنی فالتو نہیں ہے کہ چھڑکتی پھروں۔ یہ کہہ کہ تجھے موت آ رہی ہے دوبارہ دلیا گرم کرنے میں، انہوں نے چشمے کو اپنے دوپٹے کے پلو سے رگڑتے ہوئے کہا۔ ویسے بات تو درست ہے دادی، میرا واقعی اس دلیے کو دوبارہ گرم کرنے کا موڈ نہیں ہے، آپ یوں ہی کھا لیں، ابھی تو بھوک سے نڈھال ہو رہی تھی۔ اچھا لا دے، اپنی ماں کی طرح تیری زبان نہیں رکتی۔ دادی نے دلیے کا پیالہ چھپٹ کر اس کے ہاتھ سے لیا۔ ایک بار غور سے سن، کیسا بھی ہے عازم، پر ہے مرد بچہ، اور دیکھ لینا ایک دن اتنا بڑا صحافی بنے گا۔ کیا نام ہے اس کا؟ ان کی یادداشت بالکل اپنے پوتے کی طرح تھی، ذرا ذرا سی بات بھول جاتی تھی۔ گڈی کے چہرے پر اکتاہٹ بھری مسکراہٹ ابھری تھی۔ شاہزیب خانزادہ، ہاں وہی، دیکھ تو کتنا مشہور ہے، سارے سیاستدان کتنا دبتے ہیں اس سے۔ ان کی اس ادھوری انفارمیشن پر اس نے ایک لمبی سانس بھری، جیسے خود کو نارمل کر رہی ہو، اور جب بولی تو لہجہ خوشگوار تھا۔ پیاری دادی،
آپ جتنا جانتی ہیں اس حد تک جاوید چودھری، طلعت حسین، شاہ زیب خان زادہ اور کتنے نام گنواؤں، سب اوکے ہیں، پر اگر وہ عازم صدیقی ہی ڈھنگ سے بن جائے تو بات ہے۔ سپلی آئی تھی اس کی، آخر میں اس کی بڑبڑاہٹ ابھری تھی اور قدم باہر کی جانب بڑھے تھے۔ سب کام مجھ سے ہی کرائے جاتے ہیں، فوزان کے تو عیش ہیں، وہ بڑبڑاتی جا رہی تھی۔ سارا دن کی چلچلاتی دھوپ نے زمین کو دہکا دیا تھا۔ شام ہوتے ہی ٹھنڈی ہواؤں نے ماحول کو خوشگوار کر دیا تھا۔ آسمان پر کہیں کہیں بادلوں کی ٹکڑیاں نظر آ رہی تھیں۔ ایسے میں سابقہ کا دل کیا کہ پتنگ کی طرح فضاؤں میں اڑتی پھرے۔ ویسے تو چھت پر آنے کا موقع ہی نہ ملتا تھا کہ بڑی ماں کو لڑکیوں کا سر شام کھلے آسمان تلے جانا پسند نہ تھا۔ آج پانی آیا تو مشین لگی اور ڈھیروں کپڑے دھوئے گئے۔ بڑی ماں کی تو کمر ہی دوہری ہو گئی تھی، لہٰذا کپڑے پھیلانے کا ذمہ اسے ملا۔ ٹھنڈی ہوا جسم سے ٹکراتی اور عجیب سی سنسناہٹ وجود میں دوڑ جاتی۔ ایک کے اوپر ایک کپڑے ڈالتے اس نے باہر کی جانب نظر دوڑائی۔ وہ وہیں کھڑا اسے تک رہا تھا۔ توبہ ہے، کس قدر بدتمیز ہے، کیسے دیدے پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہا ہے۔ اس نے اپنی نگاہوں کا زاویہ بدلا اور کپڑے پھیلانے لگی، پر وہ بھی ٹھیک تھا، ٹس سے مس نہیں ہوا، عجیب بدروح بن کر پیچھے پڑ گیا تھا۔ ایک ہفتے قبل ہی کلثوم خالہ کا بھانجا شہر نوکری کی غرض سے آیا تھا۔ کلثوم خالہ ان کی پڑوسن بیوہ عورت اپنی بیٹی اور داماد کے ساتھ رہتی تھی۔ ان کا داماد سعودیہ میں ملازمت کرتا تھا، لہٰذا بیٹی اپنے بچے کے ساتھ ماں کے گھر ہی رہتی تھی۔ کلثوم خالہ محلے بھر میں اپنے اچھے اخلاق کے باعث مشہور تھیں۔ مصیبت میں آگے بڑھ کر ہمسایوں کا ساتھ دیتی تھیں، اسی لیے سب ان کی عزت کرتے تھے۔ پر ان کا یہ بھانجا لوفر قسم کا لڑکا تھا، کم بخت کہیں کا۔ اس لوفر کی مسکراتی نگاہوں کے جواب میں وہ منہ ہی منہ میں بدبدائی تھی۔ تبھی ایک کنکر اس کی کمر پر زور سے لگا، غصے سے اس کے نتنے پھڑپھڑائے۔ اب بس ہو گئی تھی، قریب تھا کہ وہ اوپر سے اس منحوس کی اچھی طرح سے طبیعت صاف کرتی کہ عقب سے ایک کھنکھناتی نسوانی آواز ابھری، ارے ثاقبہ کی بچی! آواز کی سمت پلٹی تو پیچھے گڈی کی مسکراتی شکل ملاحظہ فرمائی۔ گڈی کی بچی جان نکال کر رکھ دی تھی، وہ غصے سے چیخی، او باربی ڈال، نخرے نہ دکھاؤ، ذرا سا ننا منا کنکر ہی تھا، پر تاک کر نشانہ مارا۔ اس نے منہ پھلایا اور گڈی کے قہقہے بلند ہوئے۔ انسان ذرا سوچ لے کہ کیا کر رہا ہے۔ پستول سے نکلی گولی بھی ذرا سی ہوتی ہے، پر انسان کی جان لے لیتی ہے۔ اس نے گیلے کپڑے الگنی پر ڈالے، اچھا بھلا موڈ خراب کر دیا تھا۔ اچھا سوری نا بابا، یار اتنا ناراض کیوں ہو رہی ہو، چل کرو۔ گڈی نے فوراً کان پکڑ کر معذرت کر لی۔ بچپن سے وہ ایسی ہی تھی، سارا طوفان مچا کر کان پکڑ کر معافی مانگ لیتی تھی۔ تمہارے گھر پانی آ رہا ہے؟ گڈی نے چلا کر پوچھا۔ ہاں صبح سے آ رہا ہے، تمہارے گھر نہیں آ رہا کیا؟ ثاقبہ نے گیلے کپڑے کھول کھول کر پھیلانے شروع کیے۔ کہاں یار، یہاں تک آتے آتے پانی کے قدم تھک جاتے ہیں، اس لیے ابو بورنگ کروا رہے ہیں۔ اب تو گلی بورنگ کروائی جا رہی ہے، گڈی نے املی چٹنی چباتے ہوئے کہا۔ غلط ہے یار، اس طرح تو زمین کا پانی ختم ہو رہا ہے۔ ثاقبہ ہمیشہ کی طرح پڑھاکو، معلومات کا ذخیرہ اور اخبار کا کیڑا تھی۔ گڈی کو اس کی عادت ذرا نہ بھاتی تھی، اتنی سی عمر میں مفکروں والی باتیں کرتی جو اس پر ذرا نہ جچتی۔ اچھا یہ چھوڑو، یہ بتاؤ تمہاری پڑھائی کیسی چل رہی ہے؟ تمہیں تو یونی میں اسکالرشپ بھی ملا ہے نا، دادی بتا رہی تھی، تمہاری بڑی ماں نے بتایا تھا۔ گڈی نے موضوع بدلنے کی خاطر کہا۔ پرانی بات ہو گئی اب تو۔ اچھا سنو، کبھی گھر آؤ نا، بہت دن ہو گئے، باتیں ہی نہیں کی۔ باتوں باتوں میں کپڑے پھیلا کر اب وہ خالی بالٹی اٹھائے نیچے جانے کو تیار تھی۔ پر تم پڑھائی کی کوئی بات نہیں کرو گی؟ اچھا بابا، وہ کھل کے مسکرائی اور اسے ہاتھ ہلاتی چلی گئی۔ بڑی ماں ثاقبہ کی دادی تھی، انہوں نے ہی اسے اس کی ماں کے مرنے کے بعد ماں بن کر پالا تھا، کیونکہ ثاقبہ کے والد اپنی بچی پر سوتیلی ماں کا سایہ نہیں پڑنے دینا چاہتے تھے۔ ساری عمر سرکاری نوکری کرتے رہے، ایمانداری اور رزق حلال سے ایک منزلہ چھوٹا سا گھر جیسے تیسے بنایا۔ زندگی بھر کی کمائی تو پہلے ہی اپنی بیوی کے علاج پر لگا چکے تھے، اب جو کماتے اسے لگا دیتے اور ان کی زندگی کی گاڑی چل رہی تھی۔ ثاقبہ گڈی کی ہی ہم عمر تھی، بچپن میں سب ایک ساتھ ہی سپارہ پڑھنے جاتے تھے،
यूं उनकी दोस्ती हो गई थी। शहाना ने चावलों को दम पे रखा और खुद सलाद बनाने लगी। रियाज साहब ने खास तौर पर चावल बनाने का कहा था, उनका हुक्म कैसे टाला जा सकता था। पर दादी की ख्वाहिश थी कि आलू का भरता बनाया जाए, सो उन्होंने 3 दरमियाने आलूओं का भरता भी तैयार कर लिया था। दादी हाजमे के एतबार से कमजोर भी थीं, लेकिन जबान के चटखारे उनसे कोई नहीं छुड़ा सका था। गेट पर बेल हुई। मुसरत खाला उनके रिश्ते की बहन थी। आदतें इतनी शानदार कि अपने बेटे और बहुएं उनके रवैये से आजिज रहते, और जब अपने घर से बोर हो जाती तो खानदान भर के टूर को निकल पड़ती। सो इस बार भी ऐसा ही था। उनका 6 माही टूर शुरू हो चुका था। अरे मुसरत खाला, इस बार बड़ी देर से आई। शहाना उन्हें देखकर खुशदिली से मुस्कुराई। देर कहाँ बिटिया, बस मनमौजी किस्म के हैं हम। दिल ने कहा चलो अपनी बहना के घर चलते हैं, सो चले आए। अपनी चादर उतार कर लाउंज में बिछे तख्त पर रख दी। अब वो दादी के कमरे की जानिब चली थी और जाते जाते चाय का कहना न भूली थी। शहाना ने झट चाय का पानी चढ़ाया। अम्मा, मैं जरा साकिबा के घर जा रही हूँ। गुड्डी ने किचन में आकर झांका। अरे बेटा, खाने का वक्त हो रहा है, बुरी बात है, खाने के वक्त किसी के घर नहीं जाते। शहाना ने चाय मगों में निकाली। आ जाऊंगी ना थोड़ी देर में। उसने शहाना की ठोड़ी पकड़ी। शहाना नरम पड़ गई। बस उनकी एक धीमी सी मुस्कुराहट ही उनकी इजाजत थी, और फिर वो रुकी नहीं। शहाना को गुड्डी की बड़ी फिक्र थी। जब से बीएससी के पर्चे रुके थे, उनका दिल पढ़ाई से बिल्कुल उचाट हो गया था। शहाना ने तो अपने जमाने का ग्रेजुएशन किया हुआ था, पर साहबजादी का तो जैसे अब पढ़ने का मूड ही ना था। ए लो, सलमा की बेटी पर भी खूब इस सलमा की बहू का जादू चला, और देख लो, उस कुटनी ने अपनी करके दिखाई। मुसरत खाला की खानदानी कहानी का पहला बाब शुरू हो चुका था। शहाना ने चाय की ट्रे उनके सामने मेज पर रखी। एक प्लेट में बिस्किट भी रखे थे। मुसरत खाला ने मग उठाया और बिस्किट डुबो डुबो कर खाने लगी। एबी, तुम्हारे यहाँ खाने के वक्त चाय चलती है क्या? खाने का वक्त है शहाना, और तुमने चाय लाकर रख दी। दादी ने शहाना को चश्मे की ओर से घूरा। शहाना ने आदतन मुस्कुराते देखा। अम्मा जी, मुसरत खाला ने खुद ही चाय का कहा था। हाँ नन्नी आपा, बच्ची ठीक कहती है, मैंने ही इसे कहा था। हाँ, तो मैं क्या कह रही थी कि वो सलमा की बहू इस कदर जादूगरनी है, शहर के सारे मुल्लाओं की उसे खबर है। ए मुसरत, चाय में चीनी फीकी तो नहीं? दादी ने आंखों ही आंखों में मुसरत खाला को शहाना के सामने जबान बंद रखने को कहा तो उनके लब सिल गए। शहाना समझ गईं। मजीद कोई बात किए बाहर की जानिब रुख किया। हाँ भाई, हमारा भी जादूगरों से वास्ता पड़ा है। जाते जाते दादी ने उन्हें हवाई सुनाई थी। वो सिर्फ लब खींच के रह गईं। किचन से चावलों के जलने की बू आ रही थी। वो तेज कदमों से चलती किचन में आई। और ये अजब ही हुआ था। रियाज साहब के एक दोस्त के तवस्सुत से गुड्डी के लिए रिश्ता आया था। सारे घर वाले खुश थे, सिवाय दादी के। उनके पेट में अब मरोड़ उठ रहे थे कि इतनी जल्दी क्या पड़ी है बच्ची को ब्याहने की। कहाँ हर दम ताने तैयार रहते थे कि इतनी लमढींग हो गई है, जरा जो तमीज हो, ससुराल जाकर क्या करेगी। पर जब ससुराल के हवाले से पोती का नाम आया तो उनका दिल ही बैठ गया। अरे देखना मुन्ने, अभी हमारी गुड्डी की उम्र ही क्या है, 20 पूरे होने में भी अभी महीने हैं। और देखना, अकल समझ नहीं है, ये सासें बड़ी जालिम होती हैं। उनके कहने पर रियाज सिद्दीकी की बगल में बैठी शहाना ने जरा ताज्जुब से उन्हें देखा। क्या ये वही अम्मा हैं जो अब भी उठते बैठते उन्हें ताने मारने से बाज नहीं आती? अंदर से उनका दिल। शहाना के चेहरे पर मुस्कान सी उभरी। ये ममता भी ना। अम्मा परेशान ना हो, अभी सिर्फ रिश्ता आया है, देखने आएंगे अपनी गुड्डी को, और बस कौन सा हाथ पकड़कर रुखसत करके ले जाएंगे। रियाज सिद्दीकी ने उनको बहलाया, पर उनका बेईमान दिल। देख मुन्ने, लड़की जात फूल की तरह नाजुक होती है। चाची, अम्मी ने तेजपात मंगवाया है। आजिम अपने पूरे कद समेत दरवाजे पर आन खड़ा था। रियाज सिद्दीकी ने चौंक कर अपने 6 फुट 1 इंच लंबे चौड़े भतीजे को देखा और देखते ही रह गए। अरे बेटा, तुम्हारी जॉब का क्या बना? अचानक उन्हें याद आया था। हाँ चचा, वो तो हो गया, शाम को उसी अखबार के दफ्तर तो जाता हूँ, उसने आम से अंदाज में बताया। तो रियाज सिद्दीकी के चेहरे पर जरा नागवारी फैली। यार, कम से कम बता तो देते,
میں تھینک یو ہی کہہ دیتا شاہ صاحب کو. ان سے درخواست کی تھی تمہاری جاب کے لیے. سوری چچا، مصروف ہو گیا تھا. بات گڈی کے رشتے سے اب عاصم کی جاب پر منتقل ہو چکی تھی. بتا تو دیا ہے نا بچے نے، ہمارا عازم ایسا نہیں ہے. شاہانہ نے میاں صاحب کو ٹھوکا دیا تو وہ چڑھ کر بولے، ہاں جی ہم ہی ایسے ہیں. جاؤ جا کر تیز بات دو صاحبزادے کو. اچھا بیٹا دیتی ہوں. انہوں نے چپلوں میں پیر ڈالے اور کمرے سے باہر نکل گئی. تو پھر لڑکے والے کب آ رہے ہیں؟ ان کے جانے کے بعد دادی نے ریاض صدیقی سے پوچھا تو عاصم کے کان کھڑے ہوئے. کس کے رشتے کی بات ہو رہی ہے دادی؟ اپنی گڈی کے. ان کے لہجے میں دنیا جہاں کی محبت اتر آئی تھی. گڈی کی شادی؟ ارے چچا ابھی تو گڈی بہت چھوٹی ہے، ابھی اس کے ہاتھ گلابی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اسے عجیب الجھن سی محسوس ہوئی تھی. ریاض صدیقی نے حیرت سے بھویں اچکائیں. ہاتھ پیلے کرنا تو ضرور سنا تھا میاں، یہ گلابی کرنا کیا ہوتا ہے؟ چچا مجھے پیلا رنگ پسند نہیں ہے نا. عاصم کی معصومیت پر اماں بیٹے کے چہرے پر مسکراہٹ اتر آئی. اچھا سن، اب جا کر باہر نہ پھوٹ دیجیے، نظر لگ جاتی ہے، دادی نے سمجھانے کے انداز میں کہا تو وہ بے اختیار ہنس دیا. دادی گڈی کو کس کی نظر لگنی ہے؟ ارے بیٹا آج کل جادو ٹونے کر رہے ہیں، لوگ باندھ دیتے ہیں، اس لیے ہمیں ایسا کچھ نہیں چاہیے. اتنے میں شاہانہ تیز پات لیے آئیں. عاصم تیز پات لے کر چلا گیا اور تھوڑی ہی دیر میں ریحان صدیقی اپنی بیگم نفیسہ کے ہمراہ چلے آئے. دونوں کے اپنے ہی گلے شکوے تھے. ارے یار ایسا بھی کیا، ایک دیوار کا فاصلہ ہے، ہمیں تو بتا دیتے. ارے ریحان بھائی ابھی تو اماں کو بتایا ہے، آج ہی اجمل نے مجھ سے کہا ہے رشتے کے لیے. ریاض صدیقی نے بات سنبھالنے کی کوشش کی. ہماری بھتیجی اور بھانجی لگتی ہے پر میرے لیے تو بیٹی بھی ہے. نفیسہ کا دل بھی غم سے بوجھل تھا. گھر کی پہلی بچی کی شادی کے بعد اور اتنی غیریت. جی بھابھی میرے لیے آپ بہت معزز ہیں. ارے کیسے معزز، ہمیں تو خبر بھی نہ لگنے دی. اندر گرم محفل جاری تھی اور وہ اپنے کمرے میں اوندھی لیٹی ویکسین ہاتھ میں لیے انگریزی کے ہجے کر رہی تھی. عاصم نے کمرے میں آ کر جھانکا. اوئے شیرنی تیرے رشتے کی بات چل رہی ہے. اس کی بات دل میں تیر کی طرح لگی. منہ بھول گیا، اٹھ کر بیٹھی. تو کیا میری شادی نہیں ہو سکتی؟ یہی بات حیران کن ہے، بلکہ میں تو انگشت بدندہ رہ گیا ہوں کہ تمہاری قسمت کس سے، بلکہ تم کس کی قسمت پھوڑ رہی ہو. عاصم نے اپنے محاورے کی دھار تیز کی اور گڈی کی آنکھیں حیرت سے پھٹ گئیں. تم باز نہ آنا اپنی مسخریوں سے. ویسے تمہیں میرے رشتے کے سلسلے کی سلسلہ جمبانی. عاصم نے پھر تیر چھوڑا اور گڈی نے ہاتھ میں پکڑا میگزین اس کی جانب پھینکا تو وہ کھلکھلاتا دور ہوا. نشانہ خطا گیا. شہید ہو جاؤ گے میرے ہاتھوں عاصم کے بچے. اس کی ناک کچھ اور پھول چکی تھی. قسم سے ابھی چچا چچی دادی سے بات کر رہے تھے جب میں تیز پات لینے آیا تھا. میں نے سنا اور فوری طور پر اپنی امی اور ابو کو اطلاع پہنچائی. منوان بس پھر کیا تھا، دونوں ہی غصے سے گلابی اور فیروزی ہو گئے. اور پھر جا کر دیکھو کیا باتیں گرما گرم چل رہی ہیں. اپنے پسندیدہ رنگوں کو اپنے محاوروں میں فٹ کرنا کوئی عاصم سے سیکھتا. گڈی بڑے ضبط سے اس کی باتیں سن رہی تھی. تو گویا تم نے پھاپے کٹنی کا کام انجام دیا اور تمہارے چھوٹے بھائی بہن یہ مانگنے لانگنے کا کام نہیں کر سکتے جو تم کوریئر سروس انجام دیتے رہتے ہو. خدا کے واسطے کسی صبح کے اخبار کو بھی پکڑ لو. اس نے ہاتھ ہی جوڑ دیے پر وہ عاصم ہی کیا جس پر کسی بات کا اثر پڑتا. بچوں ایک بڑے چینل سے بات چل رہی ہے میری، پھر دیکھنا. ابھی چلتا ہوں، دیکھو یہ سیاسی مباحثہ اب کس نہج پر چل رہا ہے. اچھا بابا جاؤ. وہ تو چلا گیا لیکن گڈی کے دل میں خود ہونے لگی. واقعی وہ کون سا شہزادہ تھا جو گڈی کی ڈولی لینے آ رہا ہے. ارد گرد شادی بیاہ کے گیت گونجنے لگے تو اسے خود ہی شرم سی آ گئی. ڈولی سجا کر رکھنا، شاوا. فضاؤں میں گیت کھل گئے تھے. گڈی کا رشتہ تو کیا ہی آنا تھا کہ اجمل صاحب کے جاننے والوں کو کوئی اور لڑکی پسند آ گئی اور یوں بنا کچھ ہوئے دونوں گھرانوں کے بیچ ایک دیوار سی آ گئی. ایسا تو کبھی نہ ہوا تھا. ریحان کی جان اپنے چھوٹے بھائی ریاض صدیقی میں اور شاہانہ اپنی بڑی بہن نفیسہ کی شیدائی تھیں. دادی کو یہی محبتیں سازش لگتی تھیں، لیکن ایک معمولی سی بات نے جب رنجشوں کو ہوا دی تو سب سے زیادہ برا دادی کو ہی لگا. اس سنات بھرے ماحول کی خواہش انہوں نے تو کبھی نہیں کی تھی.
फिर उस दिन अजीब ही हुआ, उनके कमरे के सामने मरा हुआ कबूतर मिला। अब इस गंध को उठाए कौन? पड़ोस की कुलसूम खाला के नाम कुराफाल निकला, क्योंकि इस वक्त घर में कोई मर्द न था और कुलसूम खाला का भांजा बेरोजगार 24 घंटे दस्तयाब रहता था। लगता है किसी ने शरारत में बाहर से अंदर फेंक दिया इसे। दादी ने सरमत को बताया तो वो सोच में पड़ गया। फिर इधर उधर से जायजा लिया। दादी जान, इधर उधर तो घर ही हैं, पर अंदर कौन फेंकेगा? हाँ, किसी बाहर वाले की शरारत हो सकती है। इन्हीं घरों से किसी ने आपको डराने के लिए। अरे नहीं बेटा, हमारी सबसे अच्छी दोस्ती है, सब अपने ही हैं। इतने सालों से तो ये शरारत हुई नहीं, फिर अब कैसे हो गई? दादी को एतराज हुआ कि उन्होंने बरसों से यहाँ प्यार मोहब्बत से अपना मुकाम बनाया था। फिर बराबर में भी बेटे का घर, दाएं जानिब कुरैशी साहब, जिनके 2-3 साला पोते पोतियां और जवान जहान बेटे, जिन्हें कमाई धंधे से ही फुर्सत न थी। अब कुरैशी साहब इस उम्र में क्या ही शरारत करते। पीछे साकिबा का घर, फिर भला कौन हो सकता है? फिर तो किसी मौकिल का काम है। सरमत का ये तज्जिया ठक से दादी के कमजोर दिल पर लगा। अभी हफ्ता भर पहले ही उनकी बहन नुसरत ने सलमा की जादूगरनी बहू की बात की थी, जिसके जादू ने ऐसा काम दिखाया और अपने भाई के लिए मनपसंद लड़की को राम करके ही छोड़ा। वो लड़की जो तालीम शक्ल सूरत में यकता थी, उसके निकम्मे और मामूली सूरत के भाई के लिए पूरे घर से लड़ गई। इस वाक़े को सुनकर तो उनका दिल ही हौल गया था। क्या वाकई जादू टोने में इतनी ही ताकत होती है कि बड़े बड़े बुत ढेर हो जाते हैं? उनको शशोपंज में देखकर सरमत का हौसला हुआ। दादी जान, आप क्या समझती हैं? लोग बड़े बड़े जादू टोने करा के अपने काम निकलवाते हैं। बेटा जी, फिर तुमने अपनी नौकरी के लिए जादू ना करवाया? शहाना अभी आकर खड़ी हुई थी, उसकी बातें सुनकर रह न सकी। आओ जी आंटी जी, ऐसी बात नहीं, मेरा मतलब तो ये था कि वो खिजल हुआ। देखो बेटा, जादू टोने जरूर होते हैं, लेकिन कुदरत का हुक्म अटल होता है, उन्होंने गुस्से से कहा। सरमद ने उनका अंदाज देखा तो समझ गया कि अब यहाँ दाल नहीं गलने वाली, वरना उसने अपनी मीठी मीठी बातों से चंद ही महीनों में मोहल्ले भर में दोस्ती काट ली थी। बिल्कुल ठीक कहा आंटी जी। अब देखिए ना, मैं कितना पढ़ा लिखा हूँ, पर अभी कुदरत का मेरी नौकरी के लिए हुक्म नहीं है। उसने अब शहाना की हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा। कितना पढ़ा है तुमने? उन्होंने सब से पूछा। जी इंटर किया है। वह मुश्किल उगला। ओह, इंटर? बेटा तुम्हारा बड़ा शुक्रिया। दरअसल फौजान और उसके अब्बू अभी घर पर नहीं हैं, इसलिए तुम्हें तकलीफ दी। शहाना ने जबरदस्ती मुस्कुराते खुश अखलाकी निभाई और वो सर झुकाता खिजल सा पतली गली से निकल गया। जानता था कि पूरे मोहल्ले में उनकी फैमिली पढ़ी लिखी मशहूर है, लिहाजा वहां बात बनाना मुश्किल थी। तुमने कुछ सुना? ये लड़का क्या कह रहा था? दादी, जो अभी तक अपनी सोचों में गुम थी, अपने सारे शक शुबहात उनके सामने रख दिए। दोनों बेटों और बहुओं के बीच ये सर्द महरी उन्हें खलने लगी थी। अम्मा जान, आप भी किस नौटंकी की बातों में आ गईं? बकवास करता है ये। और देख लीजिएगा, रेहान भाई और नफीसा आपा का मूड चंद दिनों में ठीक हो जाएगा। उन्होंने अपनी सास को तसल्ली दी, जिसका उन पर कोई असर न हुआ। उन्हें तो हर दम मोहब्बतों की चहकार सुनने की आदत थी। शक की तलखियां तो उदासी के डेरे डाल देती हैं, जो उन्हें किसी सूरत गवारा न था। बल्कि सुनने में आया था कि रेहान अपने किसी पुराने हमजमात की बेटी को आसिम के लिए देख रहे हैं। ये कैसी तलखियां थीं जो खत्म होने में नहीं आ रही थीं? पूरे 10 दिन गुजर गए थे। रेहान सिद्दीकी के घर से अभी तक कोई न आया था। हैरान कुन बात यह थी कि आसिम जो आए दिन कुछ न कुछ लेने आ जाता था, वो भी गैर हाजिर था। आसिम से छोटा आदम और राबी भी कतराने लगे थे। दादी, जो घर से निकलती न थी कि उनके जोड़ों में दर्द रहता था, अब मजीद बर्दाश्त न कर पाई और शाम को खुद ही बेटे के घर पहुंच गईं। नफीसा उस रात के खाने की तैयारी में मसरूफ थी। उन्हें अचानक देखकर दंग रह गईं। अम्मा, आप जल्दी से किचन से अपने गीले हाथ दुपट्टे से पोंछती बाहर आईं। क्यों? अपने बेटे के घर आने के लिए माँ को किसी इजाजत की जरूरत होती है क्या? उन्होंने तुनक कर जवाब दिया तो नफीसा का चेहरा उतर गया। मेरा वो मतलब नहीं था अम्मा। फिर तुम्हारा क्या मतलब था? वो वहीं लाउंज में पड़े सोफे पर बैठ गईं। ये रेहान अभी तक नहीं आया।
उन्होंने इधर उधर तफ्तीशी नजरों से देखते हुए पूछा। वो आ गए हैं, लेकिन अभी तक घर नहीं आए। उनके इस जवाब पर दादी ने उन्हें घूर कर देखा। चश्मे की ओर से उनकी बड़ी बड़ी आंखों में तजस्सुस के साथ नाराजगी भी झलक रही थी। नफीसा ने अपनी नजरें झुका ली। ये क्या जवाब हुआ कि आ भी गया और आया भी नहीं? वो अम्मा, अभी वो कुछ कहती कि राबिया अपना बस्ता उठाए चली आई। वो अभी ट्यूशन पढ़कर लौटी थी। दादी को देखकर बच्ची के चेहरे पर परेशानी सी उभरी, जैसे खौफजदा हो गई हो। राबी बेटा, न सलाम न दुआ, क्या सब भूल गई? दादी की नजरें एक्सरे करने वाली थीं। राबी चेप गई। अस्सलाम वालेकुम दादी। वालेकुम अस्सलाम, जीती रहो। पर ये तो बताओ तुम आई किसके साथ हो? तुम तो अपने अब्बू के साथ आती थी। रेहान ऑफिस से वापसी पर तुम्हें लेता आता था। कहाँ रह गया रेहान? उन्होंने एक ही सांस में सब पूछ डाला। राबी जवाब देने के बजाय अब माँ की शक्ल तक रही थी, गोया उनसे रजामंदी चाहती थी। दादी अपनी पोती के इस रवैये को देखकर फिर से उलझी। क्या हुआ राबी बेटा, बता क्यों नहीं रही? वो दादी, मैं... इससे पहले वो कुछ कहती, सरमद मुस्कुराता हुआ अंदर दाखिल हुआ। आंटी, सारा सौदा ले आया हूँ। उसके दोनों हाथ सौदा सलफ की थैलियों से भरे थे। दादी को सोफे पर बराजमान देखकर तो जैसे उसके चेहरे का रंग ही उड़ गया। नफीसा भी छेपी छेपी नजरों से अपनी सास को देख रही थी। दादी साकित, इस घर का बदला हुआ माहौल देख रही थी। ये वही घर था जहाँ रेहान सिद्दीकी को अपने बेटों के दोस्तों का आना पसंद ना था कि घर में राबी है, और आज एक लोफर किस्म का चंद महीनों पहले आया हुआ अनजान लड़का इस कदर अपना हो गया था कि यूं मुंह उठाए घर के कामों में मगन था जैसे ये उसकी जिम्मेदारी हो। को राबी अभी महज 12 साल ही की थी, फिर भी एक गैर लड़के के साथ उसका यूं आना दादी को अच्छा न लगा था। उन्होंने फिर भी अपने वहम की तशफी के लिए पूछ ही लिया, तो तुम इसके साथ आई थी राबी बेटा ट्यूशन से? उनकी खाक नजरें सरमत पर थीं और इस्तफसार राबी से किया था। जी दादी। राबी के जवाब पर उन्होंने नफीसा बेगम को जरा चुपती नजरों से देखा। वो अम्मा, दरअसल रेहान को कुछ काम था तो वहीं रुक गए, और सरमत से मैंने ही कहा था कि इनसे सौदा लेते आना। नफीसा के मिनमिनाते जवाब ने सरमत को एहसास दिलाया कि सामने बैठी बुजुर्ग खातून कोई आम औरत नहीं है, लिहाजा उसने सौदे के थैले डाइनिंग टेबल पर ढेर किए और खुद सलाम करके चला गया। दादी ने नफीसा को अपने पास बिठाया। देखो नफीसा, शहाना तुम्हारी सगी बहन है। बहन भाइयों में छोटी मोटी खटपट हो ही जाती है, पर ये क्या, तुमने तो रुख ही फेर लिया। भला कोई ऐसा भी करता है? आज 10वां दिन है, तुम्हारी बहन तुम्हारी मुंतजिर है, पर तुम हो के... माफ कीजिएगा अम्मा जान, शहाना मेरी मुंतजिर थी तो आ सकती थी मुझसे मिलने। किसने रोका था उसे? शहाना का नाम सुनते ही नफीसा के माथे पर बल गहरे हुए थे। दादी ये देखकर शशतर रह गई थीं। दोनों बहनें एक दूसरे पर जान देती थीं, पर ये क्या हो गया था उनकी मोहब्बतों को? ठीक कहा तुमने, उसे आना चाहिए था, पर तुम भी तो नहीं आई। बात क्या थी? और बिला वजह में पतंगड़ बना लिया गया। उन्होंने बात जारी रखी। माँ हूं मैं उसकी भी और तुम्हारी भी, पर जरा सोचो, गुड्डी के रिश्ते पर ऐसी किलकिल की कि बच्ची को देखने आए ही नहीं, और रिश्ता कहीं और हो गया। वो मजीद बोलना चाहती थी कि नफीसा ने कता कलामी की। आपका ख्याल ये है कि मेरी वजह से गुड्डी का रिश्ता नहीं हुआ? क्या मैं उसका बुरा चाहती हूँ? तभी उन्हें एहसास हुआ कि ये बातें राबी के नन्हे दिमाग पर बुरा असर डाल सकती हैं। राबी, तुम जाओ अपने कमरे में स्टडी करो। उनका इशारा पाते ही राबी वहां से चली गई। ऐसा नहीं है बेटा, अम्मा ने सफाई देना चाहिए। नहीं, आपने साफ कहा है कि हमने किलकिल की, हालांकि हम तो सिर्फ शिकवा करने गए थे। हक था हमारा, पर हमें नहीं पता था कि हमारे अपने हमारी पीठ में छुरा घोंप रहे हैं। नफीसा की बात पर उनका माथा ठनका। तुम क्या कह रही हो बीबी, जरा खुल के कहो। यही कि शहाना और रियाज भाई हमारी तरक्की नहीं चाहते। अम्मा, अब बहुत हो चुका, हम इन लोगों के शहर से निकल आए हैं। नफीसा की ऊट पटांग बातों ने उनकी तबीयत मुझम्मिल कर दी थी। एकदम ही उनका बीपी बढ़ने लगा था। कानों में साए साए का शोर मचने लगा था। नफीसा अपनी तमाम तर जज्बातियत के बावजूद उनकी बदलती रंगत देखकर घबरा गईं। दौड़ कर गईं और उनके लिए पानी का ग्लास भर लाईं, लेकिन उनकी हालत देखकर उनके कदम रुक न सके और वो दौड़ती हुई घर से बाहर निकली और बराबर में गेट पर लगी घंटी बजाने लगी। लगातार बजती बेल
शाहाना समझी पड़ोस के कुरैशी साहब के बच्चों की गेंद आई होगी। तभी मुंह बनाती गेट तक आई और झटके से गेट खोला। सामने अपनी नाराज बहन को परेशान हाल देखकर दिल पहले खुशी से उछला, फिर सहम कर दुबक गया। आपा खैरियत? जल्दी चल शाहाना, देख तो अम्मा की तबीयत खराब हो गई है। दोनों बहनें अपनी सास की जानिब यूं ही दौड़ी। वो तो शुक्र था कि दादी की ब्लड प्रेशर की गोली घर में मौजूद थी। ब्लड प्रेशर चेक किया गया तो मामूल से काफी ऊपर था, पर उनके जिस्म को जरा सा प्रेशर भी यूं ही निढाल कर देता था। शाहाना ने जल्दी से जबान के नीचे गोली रखी। ब्लड प्रेशर कम न था। ऐसे कैसे हुआ अचानक? शाहाना ने बूढ़ी सास को सोफे पर आराम से लिटाने के बाद बहन से पूछा। मुझसे बातें कर रही थीं कि अचानक ही मैंने देखा कि उनके चेहरे का रंग सफेद पड़ गया और सांस भी फूली सी लगी। नफीसा चोर बनी खड़ी थी। शाहाना खूब जानती थी कि जरूर बहन ने ही कोई बात सास के मिजाज के खिलाफ की होगी। अब थोड़ी देर बाद उनकी तबीयत ठीक हो जाएगी। गुड्डी के अबू आते हैं तो उनको लेकर डॉक्टर के पास जाऊंगी। पर आपा, आप भी ना हद करती हैं। ये सब आप लोगों की वजह से हुआ है। जानती भी हैं कि अम्मा कितनी परेशान थी इस वजह से। उन्हें तो अपने दिल की भड़ास निकालने का मौका मिला था, फिर क्यों चुप रहती? लिहाजा दबी आवाज में बहन से शिकायत कर ही डाली। हमारी वजह से शाहाना? ये तो तुम लोगों की वजह से हुआ है। ना तुम लोग हमसे वो बात छुपाते और ना ये नौबत आती। वो चलती हुई अपने कमरे में जाकर बैठ गई थी। शाहाना भी उनके साथ साथ कमरे में आई और बहन के सामने ही टिक गई। अम्मा की बीमारी का तो पूछो ही ना। अम्मा की उम्र, इतना कहकर नफीसा ने इधर उधर चोरी छुपे देखा, जैसे कोई सुन रहा हो। फिर सरगोशी के से अंदाज में गोया हुई। मौक्किलों का टकराव होता है। शाहाना उनकी बात सुनकर हैरान रह गई। आपा, क्या कह रही हैं? उन्हें अपनी बड़ी बहन की अकल पर शक गुजरा। सच कह रही हूँ शाहाना, हमारे घर पर मौक्किलों का पहरा है। उन्होंने ही अम्मा की तबीयत खराब की है। हैं? शाहाना का मुंह हैरत से खुला था। हाँ और क्या? उनका सरगोशी का सा अंदाज अब शाहाना को खल रहा था। रमजान आने वाले थे। बड़ी माँ ने घर भर की सफाई का ठेका उठा लिया था। साथ में साकबा और काम वाली मासी फिरोजा भी थी। घर भर के पर्दे उतरवाकर धुलवाए गए थे। ड्राइंग रूम के सोफों दीगर फर्नीचर की सफाई जारी थी। साल भर में रमजान ही एक ऐसा बाबरकत महीना है कि जिसके इस्तकबाल के लिए दिल के साथ साथ घर भर की सफाई का एहतमाम भी खूब किया जाता है। कालीन की झाड़ धूप लगवाई गई थी। साथ साथ सौदे सलफ की फहरिस्त भी तरतीब दी जा रही थी। यहाँ तक के क्यारियों में पौधों की छांट कांट में भी बड़ा एहतमाम था। ये सब करते साकबा को बड़ा लुत्फ आता था, लेकिन सुबह यूनिवर्सिटी भी जाना था। फिर भी वो पूरी दिलजमई से सारे काम अंजाम देती। बड़ी माँ की उम्र तो अब कामकाज की न थी, लेकिन उनकी हिम्मत ही थी कि आज तक वो खुद चल फिर कर सारे कामों की निगरानी करती और पूरा हाथ पटाती। बड़ी अम्मा, अब तो बस कर दें, थक जाएंगी। साकबा ने उन्हें मुस्तकिल लगे देखा तो रह न सकी। बैठ गई तो बैठ गई बेटा, मुझे ना रोको, बल्कि तुम जाकर अपने बाप के कपड़े उठा लाओ, उन्हें इस्त्री कर दूं। उन्होंने बिस्तरों की चादरों की तह लगाते उसे हुक्म दिया। तौबा करें बड़ी माँ, मैं अब्बू के कपड़े तो प्रेस कर ही सकती हूँ, उसने मुस्कुराकर जताया और कपड़े लेने उनके कमरे की जानिब चली। अरे सुनो बेटा, उस सरमत को फोन कर देना कि आते हुए बिरयानी के 5 किलो चावल जरूर लेता आए। याद से, कल सुबह मैंने पैसे भिजवा दिए थे। बड़ी अम्मा के मुंह से सरमत का नाम सुनकर साकबा का चेहरा खिल उठा था। जी अच्छा। अपने कमरे में जाकर उसने जल्दी से सरमत का फोन नंबर डायल किया। पहली बेल पर ही फोन उठा लिया गया था। जही नसीब, आज हमारी किस्मत भी जाग गई। फोन उठाते ही उसकी बातें शुरू हो चुकी थीं। साकिबा के चेहरे पर रंग से खिल उठे थे। वो था ही ऐसा मशहूर कर देने वाला। सारा दिन बस यही करते रहते हो क्या? उसने अदा से पूछा। महबूब का काम क्या है वो जाने, हम तो फकीर लोग हैं। आपकी मुस्कुराहटें सदक़े में मिल जाती हैं, बस यही काफी है। तौबा है सरमत, बस भी करो। बज़ाहिर वो नाराज पर अंदर ही अंदर मसरूर कुन फरहत उतर रही थी। ओह सॉरी, तुमने यकीनन चावलों के लिए फोन किया होगा। मैं लेकर आ गया था, बस मेरी बाइक पंक्चर हो गई थी, उसमें लगा था। वो वाकई ये सुनकर शर्मिंदा हो गई थी। अरे नहीं, मैंने तो बस यूं ही हालचाल पूछना था। हाल भी अच्छा है कि आपने पूछ लिया, और चाल तो आप देख ही चुकी हैं। बस अब इंतजार है तो इस बात का कि कब पूरा फाल मेरे नाम निकलता है।
اس کے یہی تو انداز تھے جس نے ثاقبہ کا دل جیت لیا تھا، ورنہ اس کٹھور من میں تو کسی کے نام کا کبھی دیا نہ چلا تھا۔ سب پتا ہے تو بولتے کیوں ہو؟ اسی وقت بڑی ماں کی آواز سنائی دی تو وہ چوکنی ہو گئی۔ ارے بیٹا، وہ سرمد کو تو فون کر دو، بھول نہ گیا ہو۔ جی بڑی ماں۔ انہیں اونچی آواز میں مطمئن کر کے وہ سرمد کی جانب متوجہ ہوئی۔ سنو، جلدی سے چاول لے کر آ جانا۔ اچھا اچھا، جو حکم سرکار کا۔ اس کا انداز اسے گھائل کر دیتا تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے فون بند کیا۔ یہ دل بھی کیا چیز ہے، کسی پر بھی آ جاتا ہے، پر کیا بڑی ماں اور ابو اس کے رشتے کو قبول کر لیں گے؟ دل میں خوف کی ایک لہر سی اٹھی اور اس نے صدقے دل سے ملن کی دعا کی۔ اسی وقت محلے کی مسجد میں عشاء کی اذان کی صدا ابھری تھی۔ ثاقبہ نے بڑے جذب سے آنکھیں موندی تھیں اور اس کے لب بدائے تھے۔ دعا میں بڑی تاثیر ہوتی ہے۔ اماں کی طبیعت بحال ہوئی تو سب کو سکون آیا۔ عازم تو انہیں گود میں اٹھا کر لانا چاہ رہا تھا، پر وہ نہ مانی اور اپنے قدموں پر چل کر آئیں۔ ریحان صدیقی بہت شرمندہ سے نظر آ رہے تھے۔ نفیسہ اور شاہانہ کے درمیان خون کا رشتہ تھا، پر ریاض صدیقی اور اماں، وہ تینوں بھی تو خون کے رشتے میں بندھے تھے جس سے تا قیامت انکار ناممکن۔ پھر یہ کوتاہی کیسے ہو گئی تھی؟ دادی کو کمرے میں لٹا کر اب وہ سب کمرے میں سر جوڑے بیٹھے تھے، جبکہ ان کے بچے لاؤنج میں جمع تھے۔ سب کی اپنی اپنی شکایتیں تھیں۔ مجھے تو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا تھا کہ ایسی بھی کیا بات تھی کہ امی ابو یوں چچا چچی سے روٹھ گئے۔ حد ہوتی ہے یار، نہ صرف یہ بلکہ ہمیں بھی نہ ملنے کا حکم دیا۔ آدم سخت نالا نظر آتا تھا۔ کالج میں ابھی اس کا دوسرا ہی سال تھا، لیکن اس کی باتوں سے عقل و شعور جھلکتا تھا۔ ویسے بھی اعظم کے مقابلے میں آدم کی تعلیمی قابلیت خاصی بہتر تھی، سو وہ ان کے گھر کا اچھا بچہ تھا، لہٰذا والدین بھی اس کی باتوں پر توجہ دیتے تھے۔ کچھ بھی تو نہیں تھا، ابو کے دوست نے ایک رشتہ بتا دیا تھا اور اماں اور ابو دادی سے ڈسکس کر رہے تھے، تو یہ اعظم آ گیا۔ ساری لگائی بجھائی کا کام اس نے ہی انجام دیا ہے۔ یقیناً اس نے مرچ مسالہ لگا کر بتایا ہوگا۔ گڈی کو اب اعظم پر دل بھر کے غصہ آ رہا تھا۔ دادی جان سے لاکھ اختلافات سہی، پر انہیں کمزور اور نڈھال دیکھ کر اس کو بہت فکر ہوئی تھی۔ اپنی قیمتی چیز کھو دینے کا خوف ابھرا تھا۔ ارے یار، میں نے کیا کر ڈالا؟ شیرنی، تو میرے پیچھے ہی پڑی رہتی ہے۔ قسم لے لو جو اپنی طرف سے ایک لفظ بھی کہا ہو میں نے۔ بس جا کر اتنا کہا تھا کہ چچا چچی اور دادی گڈی کے رشتے کی بات کر رہے تھے۔ ابو نے پوچھا، تو جھوٹ تو نہیں بول رہا؟ میرا بھائی مجھے بتائے بغیر کچھ نہیں کر سکتا۔ میں نے کہا کہ میں خود سن کر آ رہا ہوں۔ اس نے اپنی یاد دہانی کے مطابق سب بتا دیا۔ پھر امی نے کیا کہا تھا؟ آدم نے سنجیدگی سے تفتیشی انداز میں استفسار کیا اور اپنے چشمے کے گلاسز اپنی شرٹ سے صاف کرنے لگا۔ ابے یار، کہنا کیا تھا؟ کہنے لگی اچھی بات ہے نا، لڑکا اچھا ہونا چاہیے، اور بس گڈی کی بھی بس ہو گئی۔ اب آدم اور گڈی اعظم کو مشکوک نظروں سے گھور رہے تھے۔ وہ ان کی تاب نہ لا سکا اور جھلا کر بولا، میرا پوسٹ مارٹم کیوں کیا جا رہا ہے یہ بتاؤ؟ تم جتنے لمبے ہو نا، تمہاری عقل اتنی ہی ٹخنوں کے نیچے آ گئی ہے۔ کیا اس قسم کے جملوں کے تبادلے میں اتنی بڑی لڑائی جنم لے سکتی ہے؟ تم یقیناً کچھ مس کر رہے ہو۔ گڈی نے بڑے پتے کی بات کی۔ آدم بھی اس کی بات پر سر ہلانے لگا۔ یاد کرو نا بھائی، اور کیا ہوا تھا؟ آدم کے کہنے پر عاصم نے ایک بار پھر اپنی عقل کے کھوڑے دوڑائے۔ ابو اور امی کے علاوہ کوئی تیسرا تو نہ تھا وہاں؟ میرا مطلب ہے کوئی کام والی ماسی، کوئی محلے کا بچہ؟ ابے یار، کوئی موکل تھا کیا؟ آدم چڑھ کر بولا تو عاصم کی عقل کی ساری بتیاں جل اٹھیں، ذہن میں سارا خاکہ ابھرا تھا۔ اس وقت ابو اور امی کے ساتھ سرمد بھی تھا۔ یہ ساری یادداشت اسے موکل کے نام پر لوٹی تھی۔ سرمد؟ آدم اور گڈی ایک ساتھ چلائے تھے۔ ہاں، سرمد تھا اس وقت ابو امی کے ساتھ۔ آزم کی آنکھیں چمک اٹھی تھیں۔ پھاپا، کٹنی، فسادن اور اس طرح کے القابات کا اصل مستحق سرمد۔ بالکل ٹھیک کہا تم نے بھائی، وہ سرمد ہی ہوگا، اس لیے کہ سرمد ہمارے گھر میں پچھلے 1.5-2 مہینے سے بہت خوش رہا ہے۔ اس نے نہ جانے ابو امی پر کیا جادو کر دیا ہے کہ وہ اس سے اپنے گھر، خاندان، یہاں تک کہ عاصم بھائی کے رشتے کے لیے بھی مشورے کرنے لگے ہیں۔ آدم کے اس انکشاف پر عاصم اور گڈی پھونچکا رہ گئے۔ دراصل آدم پڑھائی کا کیڑا پڑھنے میں اپنے کمرے میں گھسا رہتا تھا
اور عاصم اپنے اخبار کے دفتر. اب تو اس نے صبح میں ایک میگزین بھی جوائن کر لیا تھا، اس لیے اس کی کوریئر سروس بھی گزشتہ 1 مہینے سے کچھ کم ہوتے ہوتے ختم ہی ہو گئی تھی. لہٰذا گھر میں کیا کچھ ہوتا رہا اسے علم ہی نہیں تھا. ویسے بھی سرمد چالاک تھا، اچھی طرح عاصم کی غیر موجودگی کی تصدیق کر کے ہی گھر آتا تھا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نے کب ابو امی سے دوستی بنائی اور کیسے؟ عاصم کا صحافیانہ دماغ سوال کرنے لگا تھا. وہ سب چھوڑو، یہ سوچو اس نے کیسے تایا تائی کو اپنے ہی سگے رشتوں کے خلاف بھڑکایا. گڈی نے سرا ڈھونڈنے کی کوشش کی. دیکھو، اتحاد میں برکت ہوتی ہے، یہ تو ہم نے بچپن میں پڑھا ہے، پر اس کی مثال اب دیکھ لی. ابے یار، ہمارا اتحاد ذرا کیا متزلزل ہوا کہ الگ الگ بھائی اور گڈی آپی کے رشتوں کی بات چل پڑی. یعنی الگ کرو، تقسیم کرو اور حکومت کرو. آدم کے زوردار بیان پر عاصم کا منہ ہی بن گیا. بھائی، ایسٹ انڈیا کمپنی کی سیاست سے باہر آؤ، آج کی بات کرو. آدم ہے تو چھوٹا، پر اس کی بات میں وزن ہے. گڈی کے چہرے پر بھی تفکر کے سائے لہرائے تھے. کچھ تو گڑبڑ تھی. اس دن ثاقبہ بھی سرمد کے لیے کچھ عجیب ہی بتا رہی تھی. اس کا دل چاہا کہ ان دونوں سے بھی شیئر کرے، لیکن ثاقبہ نے سختی سے منع کیا تھا اور وعدہ لیا تھا کہ کسی کو نہیں بتانا، اور وہ اب وعدے کی زنجیر میں مقید تھی سو لب سی رکھے تھے. اب تم کیا سوچنے بیٹھ گئی؟ عاصم نے اسے ٹھوکا دیا تو وہ خیالات کی دنیا سے نکلی. چونک کر دونوں بھائیوں کو دیکھا جو اس کی جانب دیکھ رہے تھے. تم نے کبھی سننے کی کوشش نہیں کی آدم کہ وہ کیا باتیں کرتا تھا تایا تائی سے؟ گڈی کا سوال آدم کو سوچنے پر مجبور کر گیا، پر جواب میں اپنی کوتاہی بھی نظر آئی تو شرمندگی نے آن گھیرا. سچ تو یہ ہے کہ امی میری جگہ سرمد سے کام کروانے لگی تھی. وہ خوشی خوشی کر رہا تھا تو مجھے بھی ریلیف ملا تھا. کبھی دھنیا، کبھی پودینہ، کبھی ڈبل روٹی، کبھی رابی کی ذمہ داری. میں تو سکون میں آ گیا تھا، پر اب لگتا ہے کہ میں نے غلط کیا تھا. مانا مجھے امتحانات میں اچھے نمبر لے کر آنے ہیں، اپنا مستقبل بنانا ہے، پر کل کے لیے میں نے آج پر توجہ نہ دی. او فلسفی، جو پوچھا جا رہا ہے وہ بتا. عاصم تب کیا، اس کی یہی باتیں تو اس کا دماغ گھما دیتی تھی. سچ کہہ رہا ہوں بھائی، میں نے توجہ ہی نہیں دی اور اپنے سکھ آرام کا سوچا. یہ نہیں سوچا کہ ایک اجنبی میرے گھر کیا کر رہا ہے، کیوں میرے والدین سے روابط بڑھا رہا ہے. بالکل ایسا ہی تو ہمارے ملک میں بھی ہو رہا ہے نا بھائی؟ آدم کے ایک نئے فلسفے پر عاصم نے اپنا سر ہی پیٹ لیا. گڈی کے چہرے پر بھی مسکراہٹ در آئی، لیکن آدم ہنوز سنجیدگی سے کہیں اور ہی دیکھ رہا تھا. آدم، کہا نا ایسٹ انڈیا کمپنی کی سیاست سے باہر آ جا میرے بھائی، اور تیرے اس قنوتی ذہن میں اس مسئلے کا کوئی حل ہے تو وہ بتا دے. تو سب کچھ ایک طرف رکھ دے کہ اس وقت سرمد کیا کر رہا تھا، کیوں کر رہا تھا، آگے کی پتا. عاصم کی اس بات پر گڈی نے بھی اس بات میں سر ہلایا تھا. ہاں آدم، یہ تو پتا چل ہی گیا کہ وہ تیسرا سرمد تھا. اب ہم پولیس والے یا خفیہ ایجنسی والے تو ہیں نہیں کہ سرمد سے سب اگلوائیں کہ پوری کہانی سنا. ہمیں اس سے خبردار رہنا ہے. آگے کا کیا لائحہ عمل ہے تمہاری نظر میں؟ گڈی کو اپنے پیارے سے کزن کی پرمغز باتیں اچھی لگ رہی تھیں. وہ اسے بڑی دلچسپ نظروں سے دیکھ رہی تھی. عاصم نے بیزاری سے منہ بناتے آدم کو بولنے کا اشارہ کیا. وہ کچھ جھجکا، پھر چور نظروں سے ان دونوں کو دیکھنے لگا. میری رائے یہ ہے کہ کوئی ہمارے گھرانوں میں دوریاں پیدا کر کے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے. اس کی بات پر گڈی اور عاصم نے ایک ساتھ اسبات میں سر ہلائے. ان دونوں کی نگاہیں آدم پر جمی تھیں. وہ بغور اسے سنتے منتظر تھے. تو اس کا حل یہ ہے کہ تم دونوں شادی کر لو. کیا؟ گڈی اور اعظم ایک ساتھ چیخے تھے، جبکہ آدم کا دل دہل گیا تھا. اس لیے ان دونوں کو دیکھا جن کی آنکھیں شعلہ برسا رہی تھیں. پھر ان میں آنچ دھیمی ہوئی جو بعد میں تبسم میں ڈھل گئی. ہا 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 ہا. اب وہ دونوں بری طرح قہقہے لگا رہے تھے. آدم یہ دیکھ کر کوفت میں مبتلا ہو گیا. ایسا بھی کیا کہہ دیا تھا اس نے؟ ایک مشورہ ہی تو تھا. اس پر اس قدر کی بے عزتی؟ وہ پانی پانی ہو رہا تھا. گڈی اور شیرنی، میں اور شادی تجھ سے؟ عاصم اب گھٹنوں کے بل بیٹھا بری طرح ہنس رہا تھا. اس کے پیٹ میں بل پڑ رہے تھے. کچھ یہی حال گڈی کا بھی تھا. ان دونوں کی آنکھوں سے پانی بہ رہا تھا اور چہرے سرخ ہو رہے تھے. گھر کی فضا میں فرق تو پڑا تھا. ایک تناؤ کی سی کیفیت جو پچھلے 1.5-2 ہفتے سے قائم تھی شکستہ ہو رہی تھی.
रेहान सिद्दीकी अब हर रोज ऑफिस से आकर अपनी अम्मा के पास हाजिरी जरूर लगाते थे। अभी थोड़ी देर पहले ही वो उठ कर गए थे। तब शहाना बेगम दादी को दवाई देने उनके कमरे में आई। कुछ सुना तुमने बहू? वो शहाना को जब किसी बहुत जरूरी काम से पुकारती तो बहू ही कहा करती थी। अब भी उनका जहन कहीं गुम था। क्या अम्मा, खैरियत तो है? शहाना उनके नजदीक ही बेड पर बैठ गई। रेहान बता रहा था कि उनके गेट पे कोई एक दिन छोड़कर पानी फेंकता है। पानी? शहाना ने अचंभे से अपनी बूढ़ी सास को देखा। हाँ बेटा, पानी। रेहान का कहना है कि कोई उन पर तावीज गंडे करवा रहा है और वो अमलियात का पानी है। दादी ने पुरसोच नजरों से शहाना की जानिब देखा। अमलियात का पानी? ये तो अजीब सी बात है। अम्मा, कहीं उन लोगों का वहम तो नहीं? शहाना की बात पर दादी ने सर इस्पात में हिलाया। मैंने भी यही कहा था। हमारे खानदान में जादू टोने कभी नहीं हुए और ना ही जरूरत पड़ी, सिवाय सलमा आपा की बहू के। उनकी याददाश्त में मुसरत खाला की कही बात महफूज थी। हाँ, सलमा की बहू के, वो सोचती हुई बोली। फिर जरा रुकी। हो सकता है ये भी मुसरत का वहम हो। खैर, रेहान बता रहा था कि कबूतर के पर और अजीबो गरीब से परिंदे के पर और नाखून, कहीं उल्लू के पर और नाखून। शहाना ने उनकी अधूरी बात बड़बड़ाते हुए मुकम्मल की तो उनका दिल ही दहल गया। उल्लू के पर? तौबा तौबा। उन्होंने अपने कानों को हाथ लगाया। अम्मा, मैंने सुना है कि लोग जादू के लिए इस्तेमाल करते हैं, पर कोई रेहान भाई के लिए ऐसा क्यों करेगा? उन्होंने तो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया और ना ही किसी का बुरा चाहा, फिर कोई क्यों? पर रेहान भाई को कैसे पता चला कि? अरे, सरमद उसे किसी पीर के पास लेकर गया था। बता रहा था कि बहुत पहुंचा हुआ पीर है। उसने बताया है सरमद की जॉब भी वही पीर कहीं लगवा रहा है। बहुत अच्छी जगह, बड़े तगड़े मौकिल हैं उसके पास। सरमद वही ना, पड़ोस की कुलसूम खाला का भांजा? शहाना ने उन्हें याद दिलाया तो वो जोर जोर से इस्बात में सर हिलाने लगी। अस्सलाम वालेकुम दादी। अस्सलाम वालेकुम चाची। आज़म अचानक वारिद हुआ था। दादी ने मोहब्बत आमेज नजरों से अपने पोते को देखा और उसकी पलाएं ली। लंबा चौड़ा सांवला सलोना, बड़ी बड़ी गहरी आंखें और काले स्याह घुंघराले बाल जो माथे पर पसीने की नमी से चिपके हुए थे। ऑफिस से सीधा दादी के पास आया था। वालेकुम अस्सलाम, जीता रहे मेरा शहजादा। देखो तो किस कदर खूबसूरत लग रहा है मेरा पोता। क्यों शहाना? दादी ने पोते की शान में कसीदा पढ़ डाला, पर चेहरे पर बड़ी सी नाक नजरअंदाज कर दी जो चेहरे पर खासी नुमाया लगती थी। वालेकुम अस्सलाम आजिम बेटा, शहाना ने खुशदिली से जवाब दिया, फिर अपनी सास की बात का जवाब दिया। बिल्कुल अम्मा, हमारे आजिम में सादगी है, खुलूस है, मोहब्बत है, अपनाइयत है। खूबसूरती के लिए इतनी खुसूसियात काफी है ना? शहाना दिल से कहते मुस्कुरा रही थी। न जाने क्यों आजिम की आंखें इतनी मोहब्बतों से भर आईं। उसने आगे बढ़कर दादी की गोद में अपना सर रखा। दादी मोहब्बत से अपने पोते के बालों को सहलाने लगी। सच दादी, इतने दिन आपकी शफ़क़त से महरूम रहे तो पता चला कि बड़ों की नेमत क्या है। आपकी दुआएं, मोहब्बतें, सलाह मशवरे सब हम बच्चों के लिए कितने कारगर होते हैं। वो कौन लोग होते हैं दादी जो अपने बुजुर्गों को बोझ समझते हैं? सच्ची, आप आती रहती थीं तो घर में बरकत रहती थी, एक अच्छी सी फीलिंग आती थी, और आप ना आए तो जैसे हमारे घर पर नहुसत सी बरसने लगी थी। वो सदक़े दिल से अपने जज्बात का इजहार कर रहा था। न जाने क्यों अम्मी अबू ने इस घर में कदम ना रखने के लिए कस्में दी थीं। सवाल सर उठाते थे और उसे जवाब चाहिए था। मैं किस कदर खुशनसीब हूँ कि मेरे बच्चे मुझसे इतना प्यार करते हैं। नाकदरी तो मैंने भी की थी, पर संभल गई। ये मेरे रब की करम नवाजी है कि उसने मुझे समझा दिया कि फालतू की सियासत किसी काम की नहीं। मोहब्बतों को समेटो कि यही तो दौलत है। और सुनो शहाना, रमजान आने वाले हैं। अब सारा रमजान हम सब एक ही दस्तरखान पर रोजा खोलेंगे। दादी के इस फैसले पर शहाना के चेहरे पर मुस्कान फैल गई। आजिम ने झट अपना सर उठाया। अरे दादी, क्या बात है, याद है बचपन में भी हम ऐसा ही करते थे? आजिम फरते मुसर्रत से चीखा था तो उन्होंने अपने पोते का माथा चूम डाला। पता नहीं मेरी जिंदगी के कितने दिन बाकी हैं। मैं तो अपने सब बच्चों को प्यार मोहब्बत से मिलजुल कर रहते देखना चाहती हूँ। क्यों बहू? उन्होंने शहाना से भी राय चाही तो वो इस बात में सर हिलाए बिना न रह सकी। वो अपनी पढ़ाई में मसरूफ थी। उसे हर हाल में सप्ली में पास होना था। उसके लिए सख्त मेहनत की जरूरत थी। वो पढ़ाई में दिल न लगता था, पर पढ़ना तो था।
किताब से सवाल उतारते अचानक आदम की कही बात दिमाग में गूंजी। तो इसका हल ये है कि तुम दोनों शादी कर लो। सोचकर उसके चेहरे पर कौसो खजा के रंग से बिखर गए। दिल में पहली बार अजीब से एहसास उभरे। ये क्या है? वो सोच में पड़ गई। न जाने आजम उसके बारे में क्या सोचता होगा। शेरनी, उसकी नजर में तो वो शेरनी थी, अपने दुश्मन पर ऐसा हमला करती कि वार खाली ना जाए। ऐसा कैसे हो सकता है कि वो मुझ जैसी मर्द मार किस्म की लड़की को। दिल ने खूबसूरत उभरते ख्यालात को पीछे धकेला तो एक दर्द सा उठा। अपनी किताबें बंद करके वो कदआदम आईने के सामने जा खड़ी हुई। सांवली रंगत, दुबला पतला जिस्म, बड़ी गहरी आंखें जो उनका खानदानी निशान भी थी, क्योंकि दादी की आंखें भी गहरी और बड़ी थीं, पर उसका रंग दादी पर नहीं गया था। गोरी चिट्टी दादी की काली कलोटी पोती। दिल में अपने लिए अहानत आमेज जज्बे उभरे तो वो आईने के सामने से हट गई। आजिम मुझ जैसी आम सी लड़की को क्यों पसंद करेगा? दिल महसूस के रह गया। वो थक कर बिस्तर पर बैठ गई। शायद ये शीशा खराब है, दादी की शादी का है ना? आदम न जाने कब से कमरे के दरवाजे पर खड़ा उसे देख रहा था। आदम के बच्चे, तुम कब आए? उसे ढेरों शर्म आ गई। लड़कियों के कमरे में दरवाजा बजाकर अंदर आते हैं, साथ डांट भी लगा दी। उस दिन तो बड़ा हंस रही थी मेरी बात पर, और आज दिल में लड्डू से फूट रहे हैं। आदम ने बड़े लहक कर कहा तो वो कहकहा लगाए बिना न रह सकी। ये तुमसे किसने कहा? लगता है तुम्हें भी गलत मुहावरे बोलने का मर्ज आजिम से लगा है। चलो यूं ही सही, पर इतना तो मानती हो ना कि मैंने 100% दुरुस्त बात की है। वो उसके दिल का चोर पकड़ने में जुटा था। गुड्डी ने अपना हाथ ठोड़ी के नीचे रखा और बड़े इत्मीनान से उसे देखने लगी। वो कैसे मिस्टर कनूती? आप जनाब के चेहरे के खिले रंग देखकर, कोई बुद्धू भी आपका चेहरा देखकर अंदाजा लगा सकता है कि मेरी प्यारी सी गुड्डी आपी को मेरे लंबूतरे भाई से मोहब्बत हो गई है। लाख छुपाने के बावजूद वो लतीफ एहसासात चेहरे पर आया होने से रोक न सकी थी। देख लो आपी, जाओ आईने में जाकर देखो। उसका शरारत आमेज लहजा उसे और भी खिजल कर रहा था। चल झूठे। उसने एक थप उसकी कमर पर लगाई तो वो ही कहकर कमर सहलाने लगा। मैं तो यहाँ तुम्हें एक खबर सुनाने आया था, पर यहाँ तो कहानी ही अलग जा रही थी। वैसे भाई को यह खबर देना भी जरूरी है। उसका दिल बड़ी जोर से धड़का। हाय, आसिम क्या ख्याल करेगा? प्लीज, मेरा अच्छा भाई है ना, आसिम को कुछ नहीं बताना। उसने तो बाकायदा उसके सामने हाथ जोड़ दिए। ओके, मैं तो क्या ही बताऊंगा, भाई भी पूरा सहाफी बन गया है, खुद ही कुरेद लेगा। अच्छा, वो क्या खबर थी? वो तो सुनाई ही नहीं। गुड्डी ने उसका ध्यान भटकाने की गर्ज से कहा। तुम्हारी फ्रेंड है ना साकिबा, उसका निकाह हो गया है। उसने बड़े मजे से ब्रेकिंग न्यूज दी और वो सकते में ही आ गई। साकिबा का निकाह? पर उसने तो हमें इन्फॉर्म ही नहीं किया। ऐसे कैसे निकाह हो गया? अरे भाई, मौलवी साहब ने पढ़ाया था, ऐसे कैसे की क्या बात है। वो मजाक में लगा था और गुड्डी का दिमाग सिर्फ साकिबा में घूम रहा था। एक और मजेदार चटपटी न्यूज, उनका दूल्हा कौन है? वो हवन्नक बनी बोली। तुम ही बता दो, या इसमें भी कोई सस्पेंस है? वो चिढ़ रही थी। सस्पेंस तो है, वो भी भरपूर। चलो बता देते हैं, वो है सरमद। आदम अब बड़ी जोर से तालियां पीट रहा था। सरमद से? गुड्डी को अपना सर घूमता हुआ सा महसूस हुआ। अरे मेरी आपी, तुम्हें क्या हुआ? तुम्हारे चेहरे पर तो 12 बज रहे हैं। आदम अपनी कहकर चलता बना था और उसके दिल की धड़कनें कानों में सुनाई दे रही थीं। इतना तजाद, इतनी मुनाफकत। अगर ये सच है तो फिर वो क्या था? उसने दीवार का सहारा लिया और धप से बिस्तर पर गिर गई। एक नंबर का कमीना है, जब देखो लगता है हमारे घर की ताड़ी लगा कर रखता है। जब सुबह यूनी जाने लगती हूँ तो बाकायदा पीछा करता है, छिछोरा कहीं का। कसम से कुलसूम खाला का ख्याल है, वरना मोहल्ले के लड़कों से कहकर अच्छी तरह कुट लगवा दूं। उसकी छोटी सी नाक गुस्से से सुर्ख हो रही थी। तभी गुड्डी ने उसका हाथ थामकर उसे तसल्ली दी। तुम फिक्र न करो साकबा, मैं अपने अब्बा से बात करूंगी, बल्कि आजिम और आदम से कहूंगी कि इस खबीस को अच्छी तरह समझा दें कि ये शरीफों का मोहल्ला है। यहाँ मोहल्ले की लड़कियों को ऐसे दीदे फाड़ फाड़ कर नहीं ताड़ते। नहीं नहीं गुड्डी, ये सुनते ही खौफ से उसका रंग सफेद हुआ था। कहीं बदनामी ना हो, डर लगता है यार। अब्बू और बड़ी माँ को पता चलेगा तो क्या सोचेंगे?
اتنا سن کر گڈی بھی سوچ میں پڑ گئی. پھر عازم کے دیے شیرنی کے لقب نے جیسے مردے میں جان ہی ڈال دی. پھر مجھ پر چھوڑ دو، اچھی طرح اس کی دھلائی کرتی ہوں. اس نے کمر پر ہاتھ رکھے. لڑائی کا یہ انداز بھی ثاقبہ کو خوفزدہ کر رہا تھا. وہ شریف بچی تھی، نہ کوئی بہن، نہ بھائی، نہ ماں، تنہائیوں میں پلی بڑھی. اپنی عزت پر آنچ آنے سے بھی سوکھے پتے کی مانند لرز جاتی تھی. تم سے یہ سب شیئر کر کے دل ہلکا ہوا ہے. اس کی خوبصورت کانچ کی آنکھوں میں پانی بھر آیا تھا. گڈی کے دل کو کچھ ہوا تھا. اس نے پیار سے اس کے دونوں ہاتھ تھامے. تمہیں کبھی بھی میری مدد کی ضرورت پڑی تو اپنی سہیلی کو آواز دے دینا، بس دوڑی چلی آؤں گی. ثاقبہ کی آنکھیں چمک اٹھی تھیں. گڈی کو کچھ بھی نہ بھولا تھا. پر یہ کیا جادو سا ہوا تھا جو لڑکی کسی لڑکے سے اس قدر نفرت کرتی ہو، اس سے نکاح؟ اس کی عقل میں یہ بات نہ سمائی تھی. اس نے کچھ سوچتے ہوئے اپنا سیل فون اٹھایا تھا. رمضان کا چاند نظر آ گیا تھا. مسجدوں سے اعلان ہو رہے تھے. ماحول خوشگوار سا ہو گیا تھا. ریاض صدیقی نماز عشاء اور تراویح سے فارغ ہو کر اپنی پسندیدہ دکان سے کھجلا پھینی خرید کر لائے تھے. انہوں نے ریحان صدیقی کے لیے بھی ہمیشہ کی طرح کھجلا پھینی خریدا تھا. یہ طے تھا کہ کھجلا پھینی ریاض خریدتے تھے اور ریحان صدیقی کھجوروں کے پیکٹ اپنے چھوٹے بھائی کی فیملی کے لیے خریدتے تھے. چھت پر بچے شور مچا رہے تھے. رابی، فوزان اور آدم کے ساتھ گڈی بھی موجود تھی، لیکن اس بار عازم ان کے ہمراہ نہ تھا. اس کی جاب ہی ایسی تھی کہ وقت اور توجہ دونوں ضروری تھے، اور عازم اپنے کیریئر کی ابتدا میں ہی کوئی کوتاہی نہیں کرنا چاہتا تھا. دادی نماز پڑھ کر اب تسبیح پڑھ رہی تھی جب ریحان صدیقی ان کے پاس آئے. انہیں دیکھ کر ماں کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی. اماں، رمضان مبارک ہو. بیٹے نے ماں کے سامنے کئی بھرے ہوئے شاپرز رکھے جن میں کھجور کے علاوہ تمام گھر والوں کے لیے چھوٹے موٹے گفٹس اور کھانے پینے کی اشیاء تھیں. وہ خوب جانتی تھیں کہ ان کا بیٹا اپنی تنخواہ میں سے بمشکل یہ تحائف خرید کر لاتا ہے، پر یہ ان کی اپنی خوشی تھی جو لاکھ منع کرنے کے باوجود بڑے بیٹے کے حقوق ادا کرتے تھے. خیر مبارک بیٹا، جیتے رہو، خوش رہو. انہوں نے بیٹے کی بلائیں لی اور صدقے دل سے دعائیں دی. خیر سے اب تو آپ کے پوتے کو بھی تنخواہ ملے گی، ماشاء اللہ سے. پھر وہ بھی اپنی دادی کے لیے تحفہ لائے گا. ریحان صدیقی نے بڑے پیار سے ماں کو دیکھتے کہا تو وہ کھل اٹھی. برکتیں دے میرا رب میرے بچے کی کمائی میں. بس مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس ایک مٹھائی کا ڈبہ لے کر آ جائے اور کچھ مت لانے کو کہنا بچے کو. ارے ریحان بھائی، آپ یہاں اماں کے پاس ہیں؟ میں ابھی آپ کے گھر پر گیا تھا. رمضان مبارک ہو بھائی جی. تمہیں بھی. دونوں بھائی خوشی سے بغل گیر ہوئے. دادی اپنے بیٹوں کو دیکھ کر خوشی سے پھول گئیں اور انہیں یہ وقت ہی مناسب لگا تھا. وہ چپ نہ رہ سکیں. آج بہت مبارک رات ہے، آج پہلی سحری ہوگی، اور بیٹا پتہ نہیں اگلا رمضان میں دیکھ بھی پاؤں یا نہیں. اماں کیسی باتیں کرتی ہیں، آپ کا سایہ ہمارے سر پر ہے، یہ کتنی بڑی نعمت ہے، آپ ہم سے پوچھئے. ریحان صدیقی کی آنکھیں پرنم تھیں. ریاض صدیقی بھی دلگیر ہو رہے تھے. جانتی ہوں بیٹا، ہمیشہ محبتوں کے سائے میں رہو. پچھلے چند دنوں میں جو کچھ ہوا اس نے مجھے احساس دلایا کہ نفرتوں، سازشوں، عداوتوں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا. اتنے سے دنوں میں میرا دل کٹ کر رہ گیا تھا. آج تم دونوں کو بغل گیر ہوتے دیکھا. اپنے رب کی رحمتوں کا اس کے لیے جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے. پھر پہلے روزے کی یہ خوبصورت بابرکت رات، اور میری ایک خواہش، امید ہے کہ تم دونوں میرا مان رکھو گے. دونوں بھائی حیرت اور تعجب سے اپنی ماں کی صورت دیکھ رہے تھے. بڑی ماں کمرے سے نکل کر ڈرائنگ روم میں آئی تو کلثوم خالہ اور ان کی بیٹی کو دیکھ کر ان کے چہرے پر سختی در آئی. وہ اس قسم کی خاتون نہ تھی. مہمانوں کو رحمت سمجھنے والی بڑی ماں آج ان مہمانوں کو کان سے پکڑ کر نکال دینا چاہتی تھیں، پر نہ کر سکیں. کلثوم خالہ کے چہرے پر ایک اضطراب سا تھا یا شرمندگی، وہ تمیز نہ کر سکیں. یہ میں رمضان کے لیے کچھ تحائف لائی تھی. سلام کے بعد کلثوم خالہ نے جھجکتے ہوئے ایک شاپر ان کی جانب بڑھایا جسے نظر بھر کر بھی نہیں دیکھا گیا. وہ یوں ہی تنی گردن کے ساتھ اکھڑی سی تھیں. میں بہت شرمندہ ہوں آپا، میں کچھ نہیں جانتی تھی کہ یہ بچوں کے بیچ کیا چل رہا تھا. کلثوم آپا خجالت سے بمشکل کہہ پائی تھیں. سنا تھا کہ جادو سر چڑھ کر بولتا ہے، اب دیکھ بھی لیا ہے،
آپ کے بھانجے نے نہ جانے کیا پڑھ کر ہماری سیدھی سادی بچی پر پھونکا کہ وہ ہمارے ہی خلاف ہو گئی۔ آج تک ہمارے خاندان میں ایسا نہیں ہوا جو اب ہوا ہے۔ ہماری پوتی ہمارے سامنے کھڑی ہو کر ہم سے ہمارے ہی فیصلے کو چیلنج کرتی ہے۔ جس نے کبھی نگاہ اٹھا کر ہم سے بات نہ کی۔ پردے کی اوٹ میں کھڑی ثاقبہ ہاتھ میں ٹرے پکڑے ڈبڈبائی آنکھوں سے سب سن رہی تھی۔ یہ کیسی دیوانگی تھی جو میں کر گئی؟ اف خدایا، مجھے کیا ہو گیا تھا؟ میں اپنی ہی بڑی ماں اور ابو کے خلاف گئی، ان کی پسند کے رشتے کو ٹھکرا کر چند دنوں کی محبت کو گلے سے لگا لیا۔ کیا واقعی سرمت وہ محبوب ہے کہ جس کے لیے انسان ساری دنیا کو ٹکرا سکتا ہے؟ اس کے قدم من من بھر کے ہو رہے تھے کہ اس سے اٹھائے ہی نہیں گئے اور وہ ٹرے لیے پلٹ گئی۔ وہ آتے ہوئے مٹھائی کا ڈبہ لینا نہ بھولا تھا کہ آج ایڈوانس سیلری مل گئی تھی، حالانکہ بیچ مہینہ تھا۔ وہ بہت خوش تھا کہ آج اپنی تنخواہ سے کچھ خریدا ہے۔ سب سے پہلے مٹھائی دادی کو کھلائی جائے گی، کیونکہ پورے خاندان میں سب سے بڑی دادی ہی ہیں۔ وہ نہ جانے کیا کچھ سوچتا ہوا گیٹ دھکیلتا اندر داخل ہوا تھا۔ حیرت تھی کہ ان لاک تھا۔ ابھی لاؤنج میں قدم ہی رکھا تھا کہ سب بچے اس پر حملہ آور ہو گئے۔ مبارک ہو، مبارک ہو۔ رابی اور فوزان تو اس سے لٹک ہی گئے تھے۔ اس نے ان سے بچانے کے لیے مٹھائی کا ڈبہ بلند کر رکھا تھا۔ ہاں ہاں، مبارک، رمضان مبارک، اس نے چیخ کر کہا، پر ایک شور و غوغا کے کان پڑی آواز نہ سنائی دے، اور تو اور آدم بھی بچوں کے ساتھ بچہ بن گیا تھا۔ حیرت تھی کہ اس بھرپور تماشے میں گڈی کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ بھائی، مٹھائی بھی لے آئے نا اپنی شادی کی بات پکی ہونے پر؟ آدم نے چیخ کر کان میں کہا تو وہ سناٹے میں رہ گیا۔ شادی کی بات؟ رابی نے جھولتے ہوئے اطلاع دی۔ اب تو گڈی آپ ہی ہماری بھابھی بن جائے گی نا؟ کیا بولے جا رہے ہو؟ چچا چچی کہاں ہیں؟ دادی کہاں ہے یار؟ وہ جھلا کر بولا۔ ارے یہ کیا، تم لوگوں نے آتے ہی میرے بچے کو گھیر لیا؟ چلو رابی، فوزان، اترو بھائی پہ سے۔ نفیسہ نے ان سب کو ڈپٹ کر دور ہٹایا۔ اعظم کے ہاتھ سے مٹھائی کا ڈبہ لیا اور مسکراتے ہوئے اس کا ریپر اتارتے بولی، جاؤ بیٹا، اپنی دادی کو پہلے کھلاؤ۔ یہ تمہاری دادی کی خواہش تھی کہ تمہاری اور گڈی کی شادی کر دی جائے، اور تمہارے ابو نے تو ڈیٹ بھی فکس کر دی، بس 10ویں روزے کو نکاح اور عید کے بعد رخصتی۔ مٹھائی کا کھلا ڈبہ اس کے ہاتھ میں تھماتے وہ کہہ رہی تھی۔ خوشی ان کے روئے روئے سے جھلک رہی تھی، یعنی سر منڈواتے ہی اولے پڑنے لگے۔ زندگی میں پہلی بار اعظم نے بر وقت صحیح محاورہ بولا تھا، پر حیرت یہ تھی کہ اسے برا نہیں لگا تھا۔ اس نے ادھر ادھر سانولی سلونی گڈی کی تلاش میں نظریں دوڑائیں، پر وہ کہیں نظر نہ آئی۔ خیریت ہے؟ شیرنی تو چوہیا کی طرح چھپ کر بیٹھ گئی۔ زیر لب پڑپڑاتے وہ دادی کے کمرے کی جانب بڑھا تھا۔ دیوار کے اس پار بھی اسی طرح کی خوشی آئی تھی، پر اس گھر میں موت کی سی ویرانی چھائی ہوئی تھی۔ اپنے پیاروں کے دل کو توڑ کر اپنی خوشی حاصل کرنا نرا خسارے کا سودا تھا، اور ثاقبہ نے یہ سودا کر لیا تھا۔ کیا مجھے گڈی سے بات کرنی چاہیے؟ اپنے کمرے میں بیڈ پر بیٹھ کر جوتے اتارتے اعظم سوچ رہا تھا۔ سوائے اس کے گھر میں کوئی نہ تھا، سب ریاض صدیقی کے گھر خوشگپیوں میں مصروف تھے۔ شہانہ نے صاف کہہ دیا تھا کہ سحری ان کے گھر مشترکہ ہوگی، جسے بخوشی مان لیا گیا تھا۔ پتہ نہیں کیا سوچ رہی ہوگی، وہ خاصا کنفیوز تھا۔ سچ تو یہی تھا کہ اسے خود گڈی کو فیس کرتے عجیب سا لگ رہا تھا۔ تبھی اس کے فون کی بیل بجنا شروع ہو گئی۔ اس نے دیکھا تو خوشی سے اس کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ اس نے جلدی سے فون آن کیا۔ جب سے ڈاکٹر نے دادی کو مائنر اٹیک کا بتایا تھا، انہیں وہم سا ہو گیا تھا۔ وہ جلد از جلد اپنے پوتا پوتی کی شادی دیکھنے کی خواہش مند تھیں، اس لیے انہوں نے رمضان میں ہی نکاح کرنے کا کہہ دیا تھا۔ ان کی خواہش کے مطابق سب کچھ سادگی سے ہو رہا تھا، پھر بھی شہانہ اور نفیسہ نے اپنے تئیں اپنی بچتوں سے کافی خریداری کر لی تھی۔ آخر کو ان کے پہلے بچوں کی شادی تھی۔ 10ویں روزے کو تراویح کے بعد نکاح کی رسم سادگی سے ادا کی گئی تھی، جس میں ان کے اپنے بہن بھائی اور بچے شریک تھے۔ دونوں بہنوں نے مل کر پلاؤ اور کھیر بنائی تھی۔ سارے کام خوشی خوشی اور آسانی سے ہو رہے تھے۔ شیرنی، اب اس خوبصورت بندھن میں رب العزت نے یوں اچانک باندھ ہی دیا ہے تو لگے ہاتھوں ایک محاورہ بھی سن لو۔ شادی کی چمچم جو کھائے وہ پچھتائے، جو نہ کھائے وہ بھی پچھتائے۔ دلہن بنی سر جھکائے بیٹھی گڈی غلط محاورہ سن کر تب ہی تو گئی۔
پر جانتی تھی کہ آزم بخوبی جانتا ہے کہ وہ اس کے شانے پر فی الوقت چٹکی نہیں بھر سکتی، لہٰذا دانت پیس کر رہ گئی۔ لڈو آزم کو سخت ناپسند تھے اور چمچم پسندیدہ۔ سفید سادے کرتا شلوار میں وہ آج بڑا وجیح لگ رہا تھا، جبکہ گڈی کو شہانہ نے اپنی شادی کا آتشی گلابی کامدار غرارہ سوٹ پہنایا تھا۔ ہلکی سی جیولری اور میک اپ میں اس کا سادہ روپ بڑا جچ رہا تھا۔ ویسے اچھی لگ رہی ہو شیرنی، اور ہاں، ایک ضروری بات بھی بتانا تھی، تمہارا وہ کام تو پہلے ہی ہو گیا، بس اب ویٹ کرو۔ گڈی جو سب کے سامنے ذرا شرم سے سر جھکائے گھونگھٹ نکالے بیٹھی تھی، چونک کر سر اٹھا کر آزم کی شکل دیکھی تو اس نے مسکرا کر اوکے کا اشارہ کیا اور وہ شرما کر سر جھکا گئی۔ آدم نکاح کے چھوارے کھاتا ان دونوں کے پاس آیا جو ڈرائنگ روم کے صوفے پر پراجمان تھے۔ بہت مبارک ہو میرے بچوں، امی اور چچی کا باضابطہ حکم ہے کہ مہمانوں کے جانے کے بعد سارا فرنیچر اور پھیلاوا فوری سمیٹنا ہے، ورنہ سحری کے لیے آنکھ نہیں کھلے گی، اور ویسے تم دونوں کی تو آنکھ ہی کب لگے گی، نیو میرڈ کپل۔ آزم جو پہلے چھوٹے بھائی کی جانب سے بڑا مسکرا کر مبارکباد وصول کر رہا تھا، جملے کے اختتام تک اسے مارنے کو لپکا تھا، پر وہ یہ جا وہ جا۔ نانی، خالہ اور دونوں بڑے ماموں اس پر مسرت موقع پر سکھر سے نہ آ سکے تھے، لیکن رخصتی پر آنے کا پکا وعدہ تھا۔ البتہ چھوٹے ماموں ہمیشہ کی طرح سارے کاموں میں پیش تھے۔ مہمانوں کے جانے کے بعد وہ بچوں کے ساتھ مل کر سارا پھیلاوا سمیٹ رہے تھے۔ ان کے چہرے پر پھیلی خوشی دیدنی تھی، جیسے ان کے اپنے ہی بچوں کی خوشی کی تقریب ہو۔ مسرت خالہ تو ان کے گھر پر ہی رک گئی تھیں۔ دادی اس گہما گہمی پر جہاں خوش تھیں، وہیں پوتی کو اپنے سے چند قدم فاصلے پر جدا کرنے کے خیال سے افسردہ بھی تھیں۔ رات سب گھر والے یوں ہی چہکتے رہے تھے کہ سحری کا وقت آن پہنچا۔ جلدی جلدی چولہے پر چائے چڑھائی گئی، پر سب نے نہاری کھانے سے انکار کر دیا تھا، لہٰذا آدم بھاگم بھاگ انڈے ڈبل روٹی لے آیا تھا۔ رات بھاری کھانا کچھ دیر سے بھی کھایا گیا تھا، سو اب معدے نے انکار کر دیا تھا۔ فجر کی نماز پڑھ کر سب سو گئے کہ صبح اتوار کی چھٹی تھی، پر محلے میں شور کی آواز سے جلد ہی آنکھ کھل گئی تھی۔ رونا دھونا چیخو پکار سن کر سب لوگ ہی اپنے گھروں سے نکل آئے تھے۔ پولیس کی گاڑی کلثوم خالہ کے گھر کے سامنے ہی کھڑی تھی اور وہ زور زور سے برا بھلا کہہ رہی تھیں۔ کچھ دیر بعد ہی 2 پولیس اہلکار سرمد کو گھر سے ہانکتے باہر لائے تھے۔ سب کے منہ حیرت سے کھل گئے تھے۔ ایک تو کلثوم خالہ کی اچھی شہرت اور اخلاق، اوپر سے سرمد کو بھی اب سبھی خوش اخلاق اور سب کے کام آنے والے کے نام سے پہچاننے لگے۔ پھر پولیس؟ ارے میرا بچہ بے قصور ہے، اس نے کچھ نہیں کیا۔ کلثوم خالہ کا رو رو کر چیخ کر گلا بیٹھ رہا تھا، پر پولیس کسی کی سنتی نہیں۔ گردن سے پکڑ کر گاڑی میں دھکیلا اور گاڑی روانہ ہو گئی۔ سرمد ایک جعلی نام نہاد پیر کے ایجنٹ کے طور پر کام کرتا تھا۔ اصل شکار پولیس کا وہ پیر تھا جس کی پہنچ دور تک تھی۔ اس کے خلاف کافی شکایتیں موصول ہو چکی تھیں، پر وہ پکڑ میں نہیں آ رہا تھا۔ شاید اس پر شکنجے کا دن یہی تھا۔ کلثوم خالہ یہ بات یقین کرنے سے ہی انکاری تھی کہ ان کا بھانجا ایسی گھناؤنی حرکتوں میں ملوث ہے۔ سرمد تو نوکری کی تلاش میں شہر آیا تھا، پر شہر میں انجینئر اور ڈاکٹرز ڈگریاں لیے پھرتے ہیں، وہاں انٹر پاس کی دال کیا ہی گلتی۔ ایسے میں نوکری تو نہ ملی، پر سرمد کا دل پڑوس کی خوبصورت لڑکی ثاقبہ پر آ گیا جسے وہ اپنی محبوبہ مانتا تھا۔ پر ہونہار ثاقبہ کو ایسے لوفر گھٹیا لڑکے کہاں بھاتے، بس اسے اپنا بنانے اور پٹانے کا جذبہ اسے پیر فقیروں کے پاس لے گیا جو محبوب آپ کے قدموں میں پتھر دل محبوب آپ کا غلام جیسے اشتہاروں سے معصوم لوگوں کو لوٹتے ہیں۔ اس جعلی پیر نے ثاقبہ کا دل کس طرح سرمد کے لیے موم کیا، اس کے لیے اس نے وظیفے بھی کیے اور نہ جانے کتنے پانی پڑھ کر پھونکے، پر ایک دن اس کے ہیلو کے جواب میں ثاقبہ نے ہاں کر دی، جو بات ان دونوں کے نکاح تک پہنچ گئی۔ بس ثاقبہ کی ہاں نے سرمد کی امیدوں، دعاؤں اور خواہشوں کے حصول کا مرکز اس جعلی پیر کو بنا دیا جس کی ہر بات کو وہ حکم سمجھ کر عمل کرتا رہا تھا۔ موکلوں کے نام پر پیر نے کتنے ہی لوگوں کے گھر الٹی سیدھی خرافات، جانوروں کے اعضاء، گندا اور صاف پانی ڈلوا کر اپنا مرید بنایا۔ ایسے ہی مریدوں میں ایک ریحان صدیقی بھی شامل ہو گئے تھے جنہوں نے اپنے سگے بھائی کو اپنی ترقی کا دشمن سمجھ کر منہ موڑ لیا تھا۔
پر اوپر والے کی کرنی دیکھیں کہ ان کا منہ موڑنا اچھا ثابت ہوا۔ ان کی اماں کے دل میں اپنی بہوؤں کے لیے رنجش اور عداوت بھلا کر اپنائیت اور محبت پیدا کر دی تھی۔ یہ قدرت کا عجیب ہی دستور ہے کہ جسے ہم جادو سمجھتے ہیں وہ بھی اسی کے حکم سے ہو جاتا ہے کہ جب ہر آتی جاتی سانس اس کے بس میں ہے تو پھر یہ ہوائیں آتی جاتی لہریں کس کھاتے میں۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ پیر جس کی دراصل کسی اوپر کے بندے سے انبن ہو گئی تھی اس نے اپنا ہاتھ ہٹا لیا تھا، یا شاید یہ اس پیر کے ڈھول پھٹنے کا ہی وقت تھا کہ جس نے خود اگل دیا تھا کہ وہ عملیات تو کیا ایک وقت کی نماز بھی نہیں پڑھ سکتا، کیونکہ اسے نماز پڑھنا نہیں آتی تھی۔ قرآن پاک کے پڑھنے کی بات تو دور کی تھی۔ وہ یوں ہی پھونکے مار کر اپنے لوگوں سے کام کرواتا اور موکلوں کا کمال کہتا۔ اس تمام عمل میں اس کی کمائی لاکھوں سے اوپر کی ہو کر اب کروڑوں تک جا پہنچی تھی۔ انہیں اپنے لوگوں میں ایک سرمد بھی شامل ہو چکا تھا جسے اس کام کی اب تنخواہ بھی دی جا رہی تھی۔ اندھا اعتقاد بدعقیدہ انسان کو گناہوں کی پاتال میں گرا دیتا ہے۔ اس پیر اور اس کے کارندوں کے ساتھ وہ لوگ بھی اس گمراہی میں اس کے شریک بن گئے تھے جنہوں نے اپنے رب سے براہ راست رابطے دعاؤں سے جوڑنے کے بجائے جعلی پیر سے جوڑ لیے تھے۔ ثاقبہ ابھی تک حیران تھی، اس کے تو آنسو بھی خشک ہو چکے تھے۔ محلے والے اور کلثوم خالہ کے داماد کی اچھی جان پہچان کے باعث سرمد کو وارننگ دے کر چھوڑ دیا گیا تھا، کیونکہ وہ پیر کے جعلی ہونے اور دوسرے کالے دھندوں سے ناواقف تھا اور اسے اس کی ملازمت میں زیادہ عرصہ نہ گزرا تھا۔ وہ نادم سا گھر لوٹ آیا تھا، پر کلثوم خالہ نے اسے گھر چھوڑ دینے کا کہہ دیا تھا۔ گڈی، میں نے تو بڑے دل سے اپنے رب سے سرمد کا ساتھ مانگا تھا اور سمجھی تھی کہ میرے رب نے میری سن لی، پر سرمد، اس نے مجھ پر جادو کروائے، پانی پلائے اور پتہ نہیں کیا کیا۔ ثاقبہ اب بھی اس ہرجائی سے محبت کرتی تھی۔ وہ گڈی سے لگی رو رہی تھی۔ وہ اسے محض دلاسا ہی دے سکتی تھی۔ خوب جانتی تھی کہ سرمد نے کیا کچھ کر دیا تھا۔ ان کے اپنوں کے درمیان رکھنا ڈلوانے والا وہی تھا، پر وہ اکیلا ہی مجرم نہ تھا۔ اس کے بہکاوے اور باتوں میں آنے والے تو اپنے ہی تھے جنہوں نے سرمد کو اتنا بڑھاوا دیا تھا کہ وہ اپنوں سے زیادہ عزیز ہو گیا تھا۔ لوگ نفرتوں کی پرورش عبادت کی طرح کرتے ہیں تو گھروں سے برکت تو یوں ہی اڑ جاتی ہے کہ اخلاقی بیماریاں دنیاوی بیماریوں کے مقابلے میں زیادہ خطرناک ہوتی ہیں۔ دنیاوی بیماریوں پہ تو انسان اینٹی بائیوٹک ادویات کے ذریعے قابو پا ہی لیتا ہے، پر بغض، حسد، کینہ اور عداوت، تکبر کو کون سی دواؤں کی ضرورت ہوتی ہے؟ سب جانتے ہیں پر مانتے نہیں۔ اعظم کو سرمد کے کردار کی اہمیت اپنے گھر میں نفرت کی پہلی کوپل پھوٹنے سے پتہ چلی تھی۔ آدم نے ہی سرمد کی اپنے گھر میں بڑھتی ہوئی مصروفیت کا بھانڈا پھوڑا تھا۔ پھر ان کے گھر آئے دن نئی افتاد اسے الجھا رہی تھی۔ موکلوں کے کھیل کی اطلاع نفیسہ سے سنی تو کان کھڑے ہوئے۔ بس ذرا سی سرمد سے دوستی اور ریحان صدیقی کے پیر صاحب کی کرامات نے بہت کچھ بتا دیا تھا۔ یوں ایک دلچسپ سنسنی خیز اسٹوری کھلتی چلی جا رہی تھی جو اس کے فیچر کے لیے زبردست مواد ثابت ہو سکتی تھی، لیکن گڈی نے جب ثاقبہ اور سرمد کے نکاح کا پس منظر بیان کیا تو وہ نچلا نہ بیٹھ سکا تھا۔ یہ سب ایک صبر آزما اور حوصلہ کن کام تھا اس جیسے نو آموز صحافی کے لیے، پہلا پرتجسس فیچر جس کے لیے اس نے دن رات ایک کر دیے تھے، جس کا پھل اسے جعلی پیر کی گرفتاری اور سرمد کے بیان کے ذریعے مل چکا تھا۔ لوگوں نے سرمد کی اسٹوری اور پیر کی گرفتاری پر خوب ریمارکس دیے اور یوں عاصم ایک بڑے نیوز چینل کی نظروں میں آ گیا۔ سب گھر والے اس کامیابی پر نہایت مسرور تھے۔ یہ بابرکت مہینہ ان کے لیے خوشیوں اور مسرتوں کا پیغام بھی لایا تھا۔ دادی گڈی اور اعظم کی رخصتی کی تقریب عید کے دوسرے دن کرنے پر بسط تھی، جبکہ شاہانہ اور نفیسہ اپنے بچوں کی شادی بڑے دھوم دھام سے کرنا چاہتی تھیں۔ بالآخر دادی کے فیصلے کا خیر مقدم کیا گیا۔ دادی نے سارے کام سادگی سے کرنے کا حکم بھی صادر کر دیا تھا، لہٰذا رخصتی کے جوڑے کے لیے اب کی بار نفیسہ نے اپنا شادی کا جوڑا نکالا اور سوچ بچار کے بعد اسے ڈرائی کلین کے لیے بھیجا گیا۔ ایک بار پھر پورے گھر میں گہما گہمی سی پھیل گئی تھی۔ اماں، کیا ہمیں حق نہیں کہ اپنے بچوں کی دھوم دھام سے شادی کریں؟ نفیسہ کا منہ کچھ پھولا ہوا تھا، شکوہ دل میں رہ نہ سکا اور ادا ہو گیا۔ دادی کے ساتھ مسرت خالہ کے چہرے پر بھی مسکراہٹ پھیلی تھی۔
दुल्हन, मेरी भी पहले ऐसी ही ख्वाहिश थी कि अपने बच्चों की शादी शहर के महंगे क्लब में करूं, 10-12 खाने पकवाऊं। फिर अब सोचती हूँ शादी मेरे बच्चों की तो मैं क्यों हलकान हूँ और अपनी चादर से बाहर पैर फैलाऊं और मेरे बेटे बाद में शादी के कर्जे उतारते फिरें। क्यों? ये हमारी खुशी है बेटा, बोझ नहीं। मुसरत खाला ने मुस्कुराकर अपनी बहन को देखा। नन्ही आपा, मैं तुम्हारी बात से 100% मुत्तफिक हूँ। मेरे छोटे वाले बेटे ने अपने वलीमे के लिए 5-6 लाख कर्जा लिया था। आज उसके 2 बच्चे हो गए, अभी तक इतना सा कर्जा ना उतार पाया। बच्चों के खर्चे ही क्या कम है। और सच तो ये है कि उस जाली पीर की गिरफ्तारी ने मुझे तो हलकान ही कर दिया। अभी तक वो मंजर जहन से निकला नहीं। अरे जाली था, पर काम कैसे मजे से निकलवाता था। नाम मौकिल का और काम। मुसरत खाला ने बात का रुख फेर दिया था। सबकी तवज्जो उनकी जानिब हो चुकी थी। आज 29वां रोजा था। चांद मुतवक्के था, लिहाजा रोजा खोलते ही सब छत पर मौजूद थे, लेकिन आसमान पर बादलों का पहरा था, लिहाजा सबके मुंह उतर गए। हल्की हल्की हवा चल रही थी। वो अभी तक आसमान की जानिब तक रही थी। किसे ढूंढ रही हो? आसिम ने पीछे से उसके कान में सरगोशी की। गुड्डी ने चौंक कर पीछे देखा तो फितरी शर्म ने आखेरा। अब वो उसका मिजाजी खुदा भी था। आपको, उसने धीमे से कहा। आसिम की आंखें हैरत से फटी। आप? अरे वाह, इस कदर इज्जत अफसाई। वो धीमे से हंसा तो गुड्डी पर जैसे घड़ों पानी पड़ गया। उसने भी तो कोई कसर न छोड़ी थी, पर अब उसकी इज्जत करना तो वाजिब थी। अरे सब चले गए क्या? उसने जरा चौंक कर इर्द गिर्द नजर डाली तो आसिम और उसके सिवा छत पर कोई और न था। हैरत ही थी कि उसे इल्म ही न हुआ। जी जनाब, मैं भी तुमको बुलाने आया था, खाना तैयार है। आसिम ने अपनी सीधी सादी बीवी को देखा। एक मुकद्दस रिश्ते के बंधन ने दिल में कैसी मोहब्बत डाल दी थी उसके लिए। उन निगाहों की तपिश पर गुड्डी ने नजरें उठाकर उसे देखा। कभी सोचा भी ना था कि मैं और तुम यूं अचानक इतने मजबूत रिश्ते में बन जाएंगे। ये सब अचानक कैसे हो जाता है ना। वो दीवार से टेक लगाए सामने घरों की जलती रोशनियों को देखते बोली थी। आसिम भी उसके साथ सीने पर हाथ बांधे खड़ा हो गया। उसकी निगाहें भी उस मंजर को खोज रही थीं। मैं भी यही सोच रहा था गुड्डी, जब से हमारा निकाह हुआ है ना, एक अलग सी फीलिंग उभरती है तुम्हारे लिए। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। ये भी बहुत अजीब है ना? गुड्डी ने उसकी बात सुनकर सर अस्बात में हिलाया था। ऐसे कैसे हो जाता है कि बरसों कोई काम ही नहीं होता? लाख कोशिश करो, सर पटक लो, नहीं होता। पर चंद दिनों या घंटों में, बल्कि चंद लम्हों में हो जाता है। मैंने सारी जिंदगी किसी का निकाह रमजानों में होते नहीं सुना था। फिर देखो, मेरा अपना निकाह हो गया इस मुबारक महीने में। मुझे लगता है, बल्कि अब तो यकीन हो गया है कि इशारा ऊपर से होता है, हो जा और हो जाता है। और सारी नफरतें, इनकार, एहतिजाज सब बेकार, और हुक्म के मुताबिक काम हो जाता है। कोई जादू, कोई गंडा तावीज काम नहीं आता जब ऊपर से हुक्म होता है। आसिम अब आसमान की वुसअतों में कुछ तलाश रहा था। गुड्डी की निगाहें भी उसी सिमत उठी। जैसे साकबा सरमत से छुपती थी, नफरत करती थी, पर कैसे उसकी खातिर अपनी फैमिली से लड़कर शादी कर ली उस सरमत से। और बड़ी माँ ने अपने खानदानी रिवायात को नजरअंदाज करके कैसे उसकी बात मान ली। साकबा कहती है कि ये उसकी दुआओं का असर था। गुड्डी की आंखों में उलझन सी थी। और सरमत कहता है कि वो उस पीर की करामात थी जिसने साकबा के दिल को मोम करने के लिए सिरे से कोई अमल ही नहीं किया। उसे आता ही नहीं था। आसिम सर खुजा रहा था। चांद मुबारक हो। अचानक ही एक पुरजोश मर्दाना आवाज बड़ी जोर से उभरी कि उन दोनों का दिल दहल के रह गया। छोटे मामू आप? दोनों के मुंह से बेसाख्ता निकला था। छोटे मामू हाथ में दूरबीन लिए उछलते हुए सामने छोटी दीवार के अकब से निकले थे। वो देखो, चांद ढूंढ ही लिया मैंने। छोटे मामू के ये कहते ही फिजा में चांद नजर आने का शोर सा उभरा था। मस्जिदों से सायरन बजना शुरू हो गया था। माहौल में खुशगवारी सी फैल गई थी। आसिम भी अपने छोटे मामू की दूरबीन से बादलों की ओर चांद ढूंढने की कोशिश कर रहा था, पर उसे सिवाय बादलों के कुछ न मिला था। मामू, चांद नजर नहीं आया। आसिम का मुंह बन गया था। अबे यार, तेरा चांद तो तेरे सामने है। मेरे रब ने तो तुम दोनों की पैदाइश से पहले ही तुम्हारा जोड़ तैयार कर रखा था और तुम दोनों फजूल बातों में उलझ रहे थे। मैं तो चलता हूँ आपा के पास। वो दोनों खिजल से हो गए।
یقیناً انہوں نے ان کی ساری باتیں سن لی تھیں۔ مامو تو تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتے چلے گئے۔ اعظم نے گڈی کی جانب دیکھا، اس کی آنکھیں آنے والی خوشیوں سے چھلملا رہی تھیں۔ اعظم نے اس کا ہاتھ تھاما اور وہ دونوں آسمان کی وسعتوں کو دیکھتے اپنے رب کے شکر گزار ہو رہے تھے جو ان کا سچا دوست ہے۔ عید مبارک۔ اعظم نے دھیرے سے گڈی کے کان میں سرگوشی کی اور وہ کھل کر مسکرا دی۔ آسمان پر عید کا چاند بادلوں کی اوٹ میں کھو چکا تھا، لیکن آنے والے خوبصورت وقت میں اسے ایک نئی بہار کے ساتھ جلوہ گر ہونا تھا۔ یہ ناول تو پہنچا اپنے اختتام تک۔ بہت جلد حاضر ہوتے ہیں کسی نئے ناول کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔